अस्सलाम वालेकुम। पेश खिदमत है कहानी देवता एपिसोड 23। प्लीज़ लाइक द वीडियो। दूसरे दिन से जापानी ज़ुबान सिखाने के लिए एक ट्यूटर आने लगा। सोनिया को फरमान वापस मिल गया। हम अपनी पसंद का खाना कभी अपने बंगले में, कभी वहाँ के मुख्तलिफ होटलों में खाते। सोनिया ज़्यादातर फरमान के साथ मसरूफ़ रहती, लिहाजा क्लब वगैरह मैं तन्हा जाया करता। मेरी रहनुमाई के लिए वो उर्दू बोलने वाला जापानी मुलाजिम कभी कभी मेरे साथ हो जाता। उसका नाम शनीगुरु था। वो एक वफादार मुलाजिम की तरह मेरे हर हुक्म की तामील करता। जब मैं कभी उसे कह देता कि आज उसकी रहनुमाई की ज़रूरत नहीं, तो वो मुझे तन्हा छोड़ देता। वो लोग यही तासुर दे रहे थे कि हम बिल्कुल आज़ाद छोड़ दिए गए हैं, मगर अब हम खुशफहमी में मुब्तला नहीं हो सकते थे। तकरीबन 6 माह में मैंने बड़ी हद तक जापानी ज़ुबान सीख ली। अब वो ज़ुबान बोलने और समझने में दुश्वारी पेश नहीं आती थी। जब मुझे इस हद तक एतमाद हो गया कि अब मैं वहाँ के किसी भी बाशिंदे के दिमाग में झांक सकता हूँ, तो सबसे पहले मैंने उसी बूढ़े ऑफिसर जोशुहो के दिमाग में झांकना शुरू कर दिया। मैं उसकी मसरूफियात को समझता रहा। कर्नल जोशुहो बहुत ही रिजर्व रहने वाला ऑफिसर था। अपने मातहतों से भी ख़ास ज़रूरत के वक्त मुलाकात करता। उसका ज़्यादा वक्त अपने बंद कमरे में गुजरता। वो सीक्रेट सर्विस के अहम मामलात पर गौर किया करता। इस वक्त वो एक गैर मुल्की एजेंट के मुतल्लिक गौर कर रहा था। वो एजेंट एक बहुत बड़े मुल्क से आया था। उस मुल्क से जापानी हुकूमत के दोस्ताना ताल्लुकात थे, लेकिन बड़ी ताकतें दोस्ती की आड़ में दोस्त ममालिक की कमज़ोरियाँ तलाश करती हैं। वो एजेंट बज़ाहिर कारोबारी सिलसिले में वहाँ आया हुआ था और एक बहुत बड़े होटल में ठहरा हुआ था। रफ्ता रफ्ता उसकी सरगर्मियों का पता चला। वो इस तरह कि वो अक्सर शाम को क्लबों में जाया करता और फौजी अफसरान की बेगमात से दोस्ती बढ़ाने की कोशिश करता। इसी कोशिश के दौरान उसकी दोस्ती कर्नल जोशुहो की नौजवान बेटी सुजुको से हो गई। मैं ये मालूमात कर्नल जोशुहो के दिमाग से हासिल कर रहा था। उसकी बेटी सुजुको जितनी हसीन थी उतनी ही ज़हीन भी और मुहिब्बे वतन। जब उस गैर मुल्की एजेंट जेम्स हार्वे ने उसमें दिलचस्पी लेना शुरू की, तो वो उसकी दोस्त बन गई और पहली फुर्सत में अपने बाप कर्नल जोशुहो तक ये इतला पहुंचा दी कि एक गैर मुल्की जेम्स हार्वे उससे दोस्ती बढ़ा रहा है। उसी वक्त से इंटेलिजेंस के आदमी उसके पीछे लग गए, लेकिन अभी तक दूर ही दूर से निगरानी हो रही थी। सुजुको से उसकी दोस्ती सिर्फ 1 हफ्ते की थी और वो लड़की अभी तक उससे कुछ उगलवा नहीं सकी थी। उस वक्त मैंने कर्नल जोशुहो की सोच में कहा, इस तरह काम नहीं चलेगा। मुझे सोच समझकर नए सिरे से प्लानिंग करनी होगी। अगर हमारा कोई आदमी उसके आसपास रहेगा तो अपने करीब जापानी सूरतें देखकर मोहतात हो जाएगा। लिहाजा किसी काबिल एतमाद गैर मुल्की को अपने एतमाद में लेकर उसे हार्वे के पीछे लगाना चाहिए। कर्नल जोशुहो अपने तौर पर सोचने लगा, मगर हम किसी गैर मुल्की पर किस हद तक एतमाद कर सकते हैं? ओहो, मैं तो भूल ही गया था। फरहाद या सोनिया से यह काम लिया जा सकता है। अभी तक उन दोनों का रिकॉर्ड अच्छा है, हमारे लिए काम के आदमी हैं। वो थोड़ी देर तक सोचता रहा, फिर वो अपनी जगह से उठकर दूसरे कमरे में गया जो बज़ाहिर एक स्टोर रूम था, मगर वहाँ ट्रांसमीटर के मुख्तलिफ हालात नस्ब थे। मैं उसके इरादे को समझ गया कि वो मेरे जापानी मुलाजिम शनीगुरु से रब्ता कायम करना चाहता है। मैं उसे छोड़कर शनीगुरु के दिमाग में झांकने लगा। ज़रा सी देर में मैंने उसके दिमाग में टिक टिक की आवाज़ सुनी। फ़ौरन ही उसकी सोच ने कहा, यह आवाज़ मेरे सिगरेट लाइटर से आ रही है, मुझे कॉल किया जा रहा है। उसने जेब में हाथ डालकर सिगरेट लाइटर के एक बटन को दबाया तो वो टिक टिक की आवाज़ बंद हो गई। उस वक्त वो किचन में था और अब सर्वेंट क्वार्टर में जाना चाहता था। वो किचन से निकलकर मुख्तलिफ कमरों में मुझे तलाश करता हुआ मेरे बेडरूम की खिड़की के पास आया। मैं आराम से आंखें बंद किए बेड पर लेटा था। वो मुतमईन होकर हमारे बंगले के पीछे सर्वेंट क्वार्टर में चला गया। फिर अपने कमरे के दरवाजे को अंदर से बंद करने के बाद अपना सूटकेस खोलकर एक छोटा सा ट्रांसमीटर निकाला। थोड़ी देर पहले आने वाली कॉल के जवाब में राब्ता कायम करने लगा। चंद लम्हों बाद वो कर्नल जोशुहो से बातें कर रहा था। कर्नल हमारे मुतल्लिक सवाल कर रहा था। उसने जवाबन कहा, मादाम सोनिया और मिस्टर फरहाद बिल्कुल बेज़रर हैं। मैं मुतल्लिका ऑफिसर को रोज़ाना रिपोर्ट देता रहता हूँ। दोनों मियाँ बीवी के बेडरूम में जो खुफिया रिकॉर्डर रखे हुए हैं, उनके ज़रिए भी यही पता चलता है कि ये मुजरिमाना जहनीत के लोग नहीं। मैं उसकी बातें सुनकर मुस्कुरा रहा था। शनीगुरु की रिपोर्ट ख़त्म होने के बाद मैंने फिर कर्नल जोशुहो की तरफ दिमागी छलांग लगाई। अब वो मस्बत अंदाज में हमारे मुतल्लिक सोच रहा था कि बड़े से बड़ा दुश्मन अपनी तन्हाई में कोई ना कोई बात या कोई ना कोई हरकत ज़रूर करता है जिससे वो बेनकाब हो जाता है। लेकिन मेरे आदमियों ने और हमारे नस्ब किए हुए आलात ने फरहाद और सोनिया की तन्हाई को भी कंगाल डाला है। अब उनके ज़ाहिर की तरह उनका बातिन भी साफ नज़र आ रहा है। अब वक्त आया कि उन्हें अमली तौर पर भी आजमाया जाए। कर्नल अब अपने प्राइवेट चैम्बर में आकर बैठ गया।
वहाँ भी वो थोड़ी देर तक हमारे मुतल्लिक सोचता रहा। फिर उसने मेज़ के साथ लगे हुए एक बटन को दबाया। थोड़ी देर बाद एक उधेड़ उम्र के फौजी ऑफिसर ने अंदर आकर सलूट किया। कर्नल ने कहा, हार्वे के सिलसिले में हमारी प्लानिंग ज़रा सी तब्दील हो रही है। वो होटल के कमरा नंबर 32 में ठहरा हुआ है। उसके आसपास का कोई कमरा फरहाद अली तैमूर के नाम से हासिल करो। इसके बाद फरहाद से मुलाकात करो, उसे हार्वे के मुतल्लिक तफसील से समझाओ और अपना मकसद बताओ कि हम हार्वे के खुफिया मिशन के मुतल्लिक मालूमात हासिल करना चाहते हैं। वो ऑफिसर तमाम अहकाम सुनने के बाद वहां से चला गया। कर्नल मुझसे मदद लेने के सिलसिले में बड़ी संजीदगी से गौर कर रहा था। फिर वो फ़ोन का रिसीवर उठाकर अपनी रिहाइशगाह का नंबर डायल करने लगा। जब दूसरी तरफ से किसी ने रिसीवर उठाया तो कर्नल ने अपनी बेटी सुजुको को तलब किया। थोड़ी देर बाद सुजुको की मुतरन्नम आवाज़ सुनाई दी। इस तरह मैं सुजुको की गुफ्तगू के अंदाज, उसके लहजे और उसकी सोच की स्टडी करने लगा। कर्नल उससे कह रहा था, बेटी, तुमने मुझे बताया था कि आज रात क्लब में फिर हार्वे से मुलाकात करने जाओगी। यस पापा, वो 8 बजे मुझसे मुलाकात करेगा। तुम अपने प्रोग्राम में थोड़ी सी तब्दीली कर दो। आज शाम को उसके होटल पहुंच जाओ। तुम उसे कहना कि तन्हाई में बोर हो रही थी, इसलिए वक्त से पहले चली आई हो। इस तरह वो खुशफहमी में मुब्तला हो जाएगा कि तुम नादान लड़की हो और उसके इश्क में मुब्तला हो गई हो। पप्पा, ये सब तो मैं कर लूँगी, मगर मेरी ये शदीद ख्वाहिश है कि मैं आपकी तरह जासूसी कारनामे अंजाम दूँ। आप मुझसे कोई अहम काम क्यों नहीं लेते? मेरी गुड़िया, जो कुछ तुम कर रही हो वही जासूसी है। आज एक अहम काम तुम्हें दे रहा हूँ। हार्वे के आसपास के किसी कमरे में एक पाकिस्तानी नौजवान नजर आएगा। वो हमारा आदमी है, मगर तुम हार्वे के सामने उस पाकिस्तानी नौजवान पर शुबा जाहिर करना कि वो कोई अच्छा आदमी नहीं है, और उसके मोहतात अंदाज से पता चलता है कि वो किसी गलत इरादे से हमारे मुल्क में आया है। ये कैसी जासूसी है पापा कि आपके ही आदमी को अपना दुश्मन कहूँ? बेटी, ये शातिराना चालनी है। एक मुजरिम दूसरे मुजरिम की ज़ात से दिलचस्पी लेता है। हार्वे भी हमारे उस आदमी से करीब होने की कोशिश करेगा। इसके बाद क्या होगा ये तुम्हें रफ्ता रफ्ता मालूम होता रहेगा। कर्नल ने रिसीवर रख दिया। मैंने भी उससे रब्ता ख़त्म कर दिया। इसके बाद मैंने सोनिया को सोच के ज़रिए मुखातिब किया। हेलो सोनिया, क्या कर रही हो? उसका जवाब सुनाई दिया, तुम्हारे शरीर बेटे को सुला रही हूँ। बस तुम इसी काबिल रह गई हो। तुम्हें एक बेटा मिल गया और ना मालूम कितना अरसा जिंदगी गुजारने के लिए खूबसूरत बंगला मिल गया है। अब तुम घरेलू औरत के फ़राइज़ अदा करती रहोगी। ऐसा तो ना कहो फरहाद, सलाहियतों को कभी जंग नहीं लगता। अभी तो तकदीर में आराम ही आराम लिखा है, इसलिए मैं पुरसुकून बैठी हूँ। अगर कोई आजमाइशी वक्त आ पड़ा तो मैं शेरनी की तरह झपट पड़ूंगी। नहीं, अभी तुम्हारे लिए कोई मौका नहीं आया। अलबत्ता बड़ी मुद्दत के बाद मुझे ज़रा हाथ पाँव हिलाने का मौका मिल रहा है। मैं उसे तमाम बातें बताने लगा कि कर्नल जोशुओ अब हम पर बड़ी हद तक एतमाद कर रहा है और अब मुझसे एक अहम काम ले रहा है, और आज से कुछ दिनों के लिए मेरा क़याम एक होटल में होगा। सोनिया ने कहा, तुम कहीं भी रहो, मगर 2 बातों का ख्याल रखना। पहली बात तो ये कि मुझसे दिमागी राब्ता कायम करते रहना। काश मैं भी तुम्हारे दिमाग पर दस्तक देने का तरीका जानती। काश कि मैं भी तुम्हारी तरह सूंघने की हिस्स रखता। अब एक दूसरे की सलाहियत से ललचाने का क्या फ़ायदा? अपनी दूसरी बात कहो। दूसरी बात यह कि बाहर जाकर लड़कियों के चक्कर में ना फंसना, वरना किसी मुसीबत में फंस जाओगे। हाँ, एक तजुर्बा तो हो रहा है। अच्छा, तो मैं मुसीबत हूँ? मैं कहकहा लगाने लगा। उसी वक्त मेरी नज़र दरवाजे पर पड़ी। मेरा मुलाजिम शनीगरू वहाँ खड़ा हुआ हैरानी से मुझे देख रहा था। मैंने झीमते हुए कहा, हेलो शनीगरू। भाई, मुझे एक लतीफ़ा याद आ गया था, इसलिए बेख्तियार हंसने लगा। उसने तायद में सर हिलाकर कहा, हाँ, मेरे साथ भी एक आध बार ऐसा हो चुका है। उसकी बात सुनकर मुझे इत्मीनान हो गया कि उसे मुझ पर किसी किस्म का शुबा नहीं हुआ। दोपहर को वो ढेड़ उम्र का फौजी ऑफिसर मुझसे मिलने आ गया। पहले तो मेरी और सोनिया की बहुत तारीफ़ें करता रहा, फिर हम पर मुकम्मल एतमाद ज़ाहिर करने के बाद अपने मतलब की वही बातें करने लगा जो मुझे पहले ही मालूम हो चुकी थी। मैंने खुशी का इजहार किया कि यहाँ की सीक्रेट सर्विस वाले मुझसे कोई काम लेना चाहते हैं। उसने मुझसे कहा, होटल का कमरा नंबर 34 तुम्हारे लिए रिजर्व है। तुम एक सूटकेस में अपने कपड़े लेकर यहाँ से निकलो। बाहर तुम्हारे लिए एक टैक्सी खड़ी है। ये तुम्हारा पासपोर्ट और वीज़ा है। तुम अभी 3 बजे की फ़्लाइट से यहाँ पहुँचे हो, यानी हांगकांग से आए हो। होटल के काउंटर पर जाकर अपना नाम बताना, वो तुम्हें कमरा नंबर 34 में पहुँचा देंगे। मैंने कहा 34 के 3 और 4 को मिलाया जाए तो लक्की नंबर 7 बन जाता है। ये नंबर मेरे लिए भी खुशनसीबी लाएगा। ऑफिसर मुस्कुराने लगा। थोड़ी देर बाद मैं अपना सूटकेस लेकर बाहर टैक्सी में आकर बैठ गया। जब टैक्सी होटल की तरफ चल पड़ी तो टैक्सी ड्राइवर ने मुझे मुखातिब करते हुए जापानी ज़ुबान में कहा, मिस्टर फरहाद, अब आप हमारी ज़ुबान अच्छी तरह समझने लगे हैं। मैं चौंक कर उसकी तरफ देखने लगा कि वो मेरा नाम कैसे जान गया। उसने मुस्कुराकर कहा, आप हैरान ना हो, मैं इंटेलिजेंस का आदमी हूँ और ये मेरा शनाख्ती कार्ड। उसने जेब से एक कार्ड निकालकर मेरी तरफ बढ़ाया। मैंने उस कार्ड पर एक नज़र डालकर उसे वापस कर दिया। उसने कहा, मिस्टर फरहाद,
जब तक आप होटल में काम करेंगे मैं टैक्सी ड्राइवर के रूप में होटल के करीब ही टैक्सी स्टैंड के पास रहूँगा। आप इस टैक्सी के नंबर को याद रखें, क्योंकि मेरी ड्यूटी तब्दील होगी तो यहाँ मेरी जगह हमारा कोई दूसरा आदमी आएगा। आप ज़रूरी रिपोर्ट इस टैक्सी के किसी भी ड्राइवर तक पहुँचा सकती हैं। उसने मुझे टैक्सी का नंबर बताया। मैंने उसे ज़हन नशीन कर लिया। उसके खामोश होते ही उसके दिमाग को टटोलने लगा। उस वक्त वो सोच रहा था, अगर ये पाकिस्तानी नौजवान इस मुहिम में कामयाब हो जाए तो हमारे महकमे में इसका बड़ा नाम होगा। अब देखना यह है कि ये कितनी होशियारी से काम करता है। मुझे यकीन हो गया कि वो कोई फ्रॉड नहीं। होटल पहुंचकर मैंने काउंटर पर अपना नाम बताया तो मुझे खुश आमदीद कहा गया। काउंटर पर रजिस्टर की खाना पूरी करने के बाद मेरा सूटकेस उठाकर मुझे दूसरी मंजिल में ले जाया गया। मैं मुख्तलिफ कमरों के सामने से गुजरते हुए नंबरों को पढ़ता जा रहा था। 32 नंबर के बाद 33 और उसके बाद 34 नंबर का कमरा था। मैंने उस कमरे में आकर चाय का ऑर्डर दिया। फिर तन्हाई में बैठकर सोचने लगा कि जेम्स हार्वे से किस तरह ताल्लुक बढ़ाना चाहिए। मेरे लिए ये कोई मुश्किल काम न होता अगर मैं हार्वे के दिमाग तक पहुंच जाता, और ये उसी वक्त होता जब सुजुको उससे मिलने आती। चाय पीने के दौरान सुजुको याद आने लगी। पता नहीं वो यहाँ किस वक्त पहुंचने वाली थी। मैं हौले हौले ख्याल ख्वानी की दहलीज से रेंगता उसके दिमाग के आंगन में पहुंच गया। बड़ा ही फूलों भरा आंगन था। एक बहुत ही उम्दा सी खुशबू उसके जिस्म से उठ रही थी और उसके जहन में जापानी तर्ज की मौसीकी गूंज रही थी। वो अपने बंद कमरे में उस मौसीकी के सुर ताल पर थिरक रही थी। एक तरफ रिकॉर्ड प्लेयर से मौसीकी उबर रही थी, दूसरी तरफ वो कद्दे आदम आईने के सामने बदन के मुख्तलिफ जाविये बनाती हुई अपने आप को देख रही थी, और मैं उसके दिमाग के आईने में उसे फूलों भरी शाख की तरह लचकते बल खाते और मस्ती में झूमते देख रहा था। चाय खत्म हो गई, फिर भी मैं अपनी ज़ात से बहुत दूर उस जापानी गुड़िया के रंगों भरी दुनिया में गुम था। फिर अचानक ही मुझे एहसास हुआ कि मैं बहक रहा हूँ। मैंने फौरन ही उस जापानी गुड़िया को अपने जहन से झटक दिया। अपनी जगह से उठकर मैंने अपना सूटकेस खोला और लिबास तब्दील करने लगा। एक बेहतरीन सूट पहनने के बाद मैं कमरे से निकल आया। मकसद ये था कि बाहर अगर कोई अंग्रेज़ नज़र आ जाए तो मैं उसे समझने की कोशिश करूं कि वही मेरा शिकार है या नहीं। मैं लिफ्ट के जरिया ग्राउंड फ्लोर पर आया, फिर वहां से स्विमिंग पूल के लॉन में आकर मेज़ पर बैठ गया। वहां जापानी ज़्यादा नज़र आ रहे थे, मगर गैर मुल्की भी खासी तादाद में थे। देश देश की दोशीज़ाएँ स्विमिंग के लिबास में दूर दूर तक नजर आ रही थीं। पूल के साफ और शफाफ पानी में जलपरियों की तरह तैर रही थीं। मैं पूल की तरफ से नजरें हटाकर आसपास की मेज़ों को देखने लगा। मेरी मेज़ पर शरबत का गिलास रखा हुआ था, मगर दूसरी मेज़ों पर विस्की से भरे जाम थे। आसपास की मेज़ों पर इत्तफाक से अंग्रेज़ी नजर आ रहे थे। एक अंग्रेज़ के साथ एक अमेरिकन लड़की थी, दूसरे के साथ एक जापानी लड़की बैठी हुई थी। चूंकि दूर दूर तक और कोई अंग्रेज़ नजर नहीं आ रहा था, इसलिए मैं करीब के लोगों में ही दिलचस्पी लेने लगा। उन दिनों मैं जापानी जुबान का तालिब इल्म था और जापानी हुस्न अपने अतराफ देखता रहता, लिहाजा मैं सोच के जरिया उस जापानी लड़की की बातें सुनने लगा जो अंग्रेज़ नौजवान के साथ बैठी हुई विस्की से शुगल कर रही थी। वो कह रही थी, जापान दुनिया का सबसे तरक्की याफ्ता मुल्क है। यहाँ का एक एक मुकाम काबिल दीद है। जब तुम अपनी मुहिम सर कर लोगे तो मैं तुम्हें पूरे मुल्क की सैर कराऊंगी। उसकी बात सुनते ही मैं संभल कर बैठ गया, क्योंकि वो किसी मुहिम की बात कर रही थी। वो नौजवान शौकी से कह रहा था, मैंने मुल्क की सैर की है। सच पूछो तो मैं तुम्हारा दीवाना हूँ, सिर्फ तुम्हारी सैर करना चाहता हूँ। वो दिल ही दिल में मुस्कुराई, लेकिन ऊपरी दिल से ज़रा सख्त लहजे में बोली, मैं इश्क मोहब्बत की बातें करने नहीं आई हूँ। अगर तुम मुझे इतना ही चाहते हो तो पहले अपना काम करो, बाद में हो सकता है कि मैं इनाम के तौर पर तुम्हें मिल जाऊँ। चलो अब काम की बातें करो। मुझे रिपोर्ट पहुंचानी है कि सुजुको से तुम्हारी बेतकल्लुफी किस हद तक बढ़ी है। सुजुको का नाम आया तो मैंने खुश होकर शरबत का एक बड़ा सा घोंट लिया। ये समझने में देर न लगी कि मैं हार्वे के करीब पहुंच गया हूं। लेकिन वह जापानी लड़की मुझे हार्वे से ज़्यादा अहम नजर आ रही थी, क्योंकि वो उससे रिपोर्ट तलब कर रही थी। जाहिर है कि ये रिपोर्ट वो किसी दूसरी जगह पहुंचाने वाली थी। इसलिए मैं फ़िलहाल उसी के दिमाग से मुंसलिक रहा और उसी के दिमाग से हार्वे की बातें भी सुनता रहा। वो सुजुको के मुतल्लिक कह रहा था, उससे बेतकल्लुफी सिर्फ बातों की हद तक बढ़ी है। कभी कभी वो हाथ पकड़ने की इजाज़त देती है। एक बार मैंने उसे बाजू में लेने की कोशिश की तो वो दूर हट गई। उस जापानी लड़की ने बेजारी से कहा, प्लीज़ मिस्टर हार्वे, हमें इससे कोई दिलचस्पी नहीं है कि तुम उसे बाजू में लेना चाहते थे। जब बातों की हद तक बेतकल्लुफी बढ़ी है तो तुम्हें उससे कहना चाहिए कि तुम्हें जापानी तर्ज के खाने और जापानी तर्ज का घरेलू माहौल बहुत पसंद है। यह सुनकर वो तुम्हें अपने घर चलने की दावत ज़रूर देगी। एक बार तुम्हें वहाँ मेहमान की हैसियत से दाखिल होने की इजाज़त मिल गई तो फिर तुम अपने मकसद में कामयाब हो जाओगे। हार्वे ने चंद लम्हे सोचने के बाद कहा, मिस मोनिका, जैसा कि आप लोगों की मालूमात है कि कर्नल जोशुआ अपने दफ्तर में आकर कुछ खाता पीता नहीं। अगर घर में मेहमान आए तो वो उनके साथ भी खाने में शरीक नहीं होता।
اس قدر محتاط آدمی کو کس طرح زہر دیا جا سکتا ہے؟ مونیکا نے وسکی کے جام سے ایک چسکی لینے کے بعد کہا، یہی مشکل تو ہمارے آڑے آ رہی ہے کہ وہ بوڑھا بہت محتاط رہنے کا عادی ہے۔ اگر ایسا نہ ہوتا تو ہم میں سے کوئی بھی اسے بآسانی زہر دے سکتا تھا۔ اسی لیے ہم نے یہ پلاننگ کی ہے کہ تم بہت ہی خوبصورت اور سمارٹ ہو، سوزوکو کے بوائے فرینڈ بن کر اس کے گھر اکثر آ جا سکتے ہو۔ اکثر آنا جانا رہے گا تو تمہیں کرنل کی کسی بھی کھانے پینے کی چیز میں زہر ملانے کا موقع مل جائے گا۔ ہم بہت آہستہ آہستہ یہاں کی سیکرٹ سروس کے اندر تبدیلیاں لانا چاہتے ہیں۔ وہ بوڑھا کرنل مر جائے گا تو اس کی پوسٹ پر ہمارے کام کا آدمی آ جائے گا۔ اس کی باتیں سن کر میرے ذہن میں سنسناہٹ سی ہونے لگی۔ کتنی گہری سازش ہو رہی تھی۔ میں کنکھیوں سے اس میز کی جانب دیکھنے لگا۔ مونیکا اپنا پرس کھول رہی تھی، پھر اس نے پرس میں سے ایک سیاہ رنگ کا قلم نکالتے ہوئے کہا، مسٹر ہاروے، یہ بظاہر ایک فاؤنٹن پین ہے، لیکن اس کے اندر روشنائی کی بجائے زہر ہے۔ اس قلم کی نب کی ساخت ایسی ہے کہ تم اس کے ذریعے کسی بھی کھانے پینے کی چیز میں زہر کو انجیکٹ کر سکتے ہو۔ یہ قلم تمہاری جیب میں لگا رہے گا تو کسی کے فرشتوں کو بھی پتہ نہیں ہوگا کہ تم ایک مہلک اور زود اثر زہر لیے پھر رہے ہو۔ وہ اسے ہولے ہولے بتانے لگی کہ اس قلم کو کس طرح آپریٹ کرنا چاہیے۔ ہاروے اسے ہینڈل کرنے کا طریقہ سمجھتا رہا، پھر اس نے قلم کو اپنی قمیض کی جیب میں رکھتے ہوئے پوچھا، اچھا تو پھر کب ملاقات ہوگی؟ مونیکا نے جواب دیا، میں نے اپنا مکان تبدیل کر دیا ہے۔ اب گینزا اسٹریٹ کے پیچھے یوکوہاما اسٹریٹ میں 412 نمبر کا مکان میرا ہے۔ میرا فون نمبر نوٹ کر لو، اس نمبر پر ملاقات کی جگہ اور وقت مقرر کر لینا، میں ٹھیک وقت پر اسی جگہ پہنچ جاؤں گی۔ وہ فون نمبر بتانے لگی۔ ایسے وقت میں خدا کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے مجھے ٹیلی پیتھی کی صلاحیتوں سے نوازا ہے۔ یہاں کی سیکرٹ سروس والے کئی دنوں سے ہاروے کے پیچھے لگے ہوئے تھے، یہ معلوم کرنے میں ناکام رہے تھے کہ وہ کس خطرناک مشن پر یہاں آیا ہے۔ خداوند کریم کی مہربانیوں سے مجھے کامیابی نصیب ہو رہی تھی، اور دیکھتے ہی دیکھتے میں ان کے سازشی منصوبے تک پہنچ گیا۔ شربت کا گلاس خالی کرنے کے بعد بیرا میرے نام کا چارجنگ کارڈ لایا۔ میں نے بل کی جگہ دستخط کر دیے، پھر وہاں سے اٹھ کر تیزی سے چلتا ہوا ہوٹل کے وسیع کمپاؤنڈ سے باہر جانے لگا۔ پہلے میں نے سوچا تھا کہ ہوٹل کے فون کے ذریعے کرنل سے رابطہ قائم کروں، مگر فون پر کوئی تیسرا بھی ہماری گفتگو سن سکتا تھا، اس لیے میں ہوٹل کے کمپاؤنڈ سے باہر ٹیکسی سٹینڈ کے پاس آ گیا۔ پروگرام کے مطابق وہ ٹیکسی میرے انتظار میں موجود تھی۔ ٹیکسی ڈرائیور کی شکل میں وہی شخص موجود تھا جو مجھے ہوٹل تک لایا۔ اس نے مجھے دیکھتے ہی ٹیکسی ڈرائیوروں کے خاص انداز میں ٹیکسی کا پچھلا دروازہ کھول دیا۔ جب میں پچھلی سیٹ پر بیٹھ گیا تو اس نے دروازہ بند کرتے ہوئے آہستگی سے کہا، میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ آپ اتنی جلدی رپورٹ دینے آئیں گے۔ وہ اسٹیئرنگ سیٹ پر بیٹھ گیا، پھر گاڑی سٹارٹ کر کے اسے آگے بڑھاتا ہوا بولا، کیا اس غیر ملکی سے سامنا ہوا؟ میں نے سیٹ کی پوچھتے سے ٹیک لگا کر نہایت اطمینان سے کہا، تمہیں سنانے کے لیے میرے پاس کوئی رپورٹ نہیں ہے، میں کرنل سے ملنا چاہتا ہوں۔ اس کی پیشانی پر شکنیں پڑ گئیں۔ اس نے گاڑی کی رفتار کو ذرا سست کرتے ہوئے پوچھا، کیا مطلب؟ تم کرنل سے کیوں ملنا چاہتے ہو؟ تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ کرنل کوئی معمولی ہستی نہیں، وہ براہ راست کسی سے ملاقات نہیں کرتے۔ تمہیں جو کچھ کہنا ہے مجھ سے کہو۔ سوری مسٹر، میں کرنل سے اپنی ذاتی معاملات پر گفتگو کرنا چاہتا ہوں۔ تمہاری ڈیوٹی صرف اتنی ہے کہ میری بات کو وہاں تک پہنچا دو۔ اس نے گاڑی سڑک کے کنارے روک دی، پھر میری طرف گور کر بولا، میں اپنی ڈیوٹی تم سے زیادہ سمجھتا ہوں۔ کرنل تک صرف کام کی باتیں پہنچائی جائیں گی۔ اگر تمہارا کوئی ذاتی مسئلہ ہے تو اسے ہم حل کریں گے، تو پھر حل کرو۔ میرا ذاتی مسئلہ یہی ہے کہ میں کرنل تک پہنچنا چاہتا ہوں۔ تم عجیب آدمی ہو، وہ لچ کر رہ گیا۔ پتہ نہیں اس کے بعد کیا بڑبڑاتا رہا۔ میں اس کی بڑبڑاہٹ کے پیچھے اس کی دبی دبی سی سوچ کو پڑھنے لگا۔ اس کے دماغ میں یہ بات تھی کہ میرے پاس کوئی ایسی رپورٹ ہے جسے میں ذاتی طور پر کرنل کے روبرو پیش کرنا چاہتا ہوں۔ وہ بڑبڑانے کے بعد سوچنے لگا، یہ اس طرح نہیں مانے گا، اسے دوستانہ انداز میں بات اگلوانی ہوگی۔ پتہ نہیں کم وقت نے اتنی سی دیر میں کس قسم کی معلومات حاصل کی ہیں۔ سنا ہے یہ اور اس کی بیوی دونوں ہی بے حد چالاک ہیں۔ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ اس نے مونیکا اور ہاروے کو باتیں کرتے سن لیا ہو؟ میں نے خود دیکھا ہے، آدھ گھنٹہ پہلے مونیکا ہوٹل میں ہاروے سے ملنے گئی تھی۔ اس کی سوچ پڑتے ہی میں کھٹک گیا۔ بے شک وہ ملٹری انٹیلیجنس کا آدمی تھا، مگر اپنے ہی ملک کا غدار تھا۔ یہ بات تو سبھی سمجھتے ہیں کہ ملک کے اندر سازشوں کا جال اسی وقت پھیلتا ہے جب اس ملک کے ہی کچھ لوگ غداری پر آمادہ ہو جاتے ہیں۔ اب وہ بڑے ہی دوستانہ انداز میں مجھ سے باتیں کر رہا تھا، اور میں سمجھ رہا تھا کہ میں اس کی پوزیشن کا خیال کروں۔ اگر میری رپورٹ اس کے ذریعے کرنل تک پہنچے گی تو ایک جاسوس کی حیثیت سے اس کی کارکردگی میں فرق آ جائے گا۔ میں بھی اسے سمجھانے لگا، میرے دوست، اگر ہاروے کے متعلق کوئی رپورٹ ہوتی تو میں اصول کے مطابق اسے تمہارے ذریعے کرنل تک پہنچاتا۔ اس کم وقت ہاروے سے تو اب تک میرا سامنا نہیں ہوا، میں بھلا اس کے متعلق کیا معلومات حاصل کر سکتا ہوں؟ کرنل نے مجھ سے وعدہ کیا تھا
کہ میں ان سے ذاتی طور پر ملاقات کرنا چاہوں تو ایک خاص نمبر پر ان سے رابطہ قائم کر سکتا ہوں، لیکن میں نے اس لیے فون نہیں کیا کہ تم ہوٹل کے پاس موجود رہتے ہو۔ میں تمہاری ٹیکسی میں بیٹھ کر ان کے پاس بآسانی پہنچ سکتا ہوں۔ اگر تم مجھے نہیں پہنچانا چاہتے تو پھر مجھے کسی ٹیلی فون بوتھ پر پہنچا دو، میں ان سے رابطہ قائم کر لوں گا۔ اس کا دماغ پھر الجھ کر رہ گیا کہ اگر وہ مجھے کرنل تک نہیں پہنچائے گا تو اس سے جواب طلب کیا جائے گا۔ اس نے جواباً مسکراتے ہوئے کہا، اگر تمہارا ذاتی مسئلہ ہے تو کوئی بات نہیں، چلو میں تمہیں کرنل کی رہائش گاہ تک پہنچا دیتا ہوں۔ وہ گاڑی آگے بڑھاتے ہوئے سوچنے لگا، ہاں یہ بات دل کو لگتی ہے کہ اتنی جلدی ہاروے سے اس کا سامنا نہیں ہوا ہوگا، مگر یہ کرنل کے پاس کون سا ذاتی مسئلہ لے کر جا رہا ہے؟ نہیں، کوئی نہ کوئی بات ضرور ہے۔ وہ جتنی تیزی سے ڈرائیو کر رہا تھا اتنی ہی تیزی سے سوچتا بھی جا رہا تھا۔ پھر اس کی سوچ نے بتایا کہ وہ میرے اور کرنل کے درمیان ہونے والی بات کو ریکارڈ کرنا چاہتا ہے۔ وہ اس طرح کہ اس کے پاس ایک پاکٹ ٹرانزسٹر ریڈیو موجود تھا جس میں خفیہ طور سے ایک ٹیپ لگا ہوا تھا، جسے آن کیا جائے تو اس کا ریڈیو کام کرتا تھا، آف کرنے کے بعد ریڈیو بند ہو جاتا تھا۔ آف کرنے کا جو پوائنٹ تھا اس کے بعد ہی ایک 0 پوائنٹ تک دوبارہ آف کیا جا سکتا تھا، اسی پوائنٹ پر ریکارڈنگ شروع ہو جاتی۔ اس کی سوچ کو پڑھنے کے دوران میں زیر لب مسکراتے ہوئے اپنا سر کھجانے لگا۔ وہ بھی ایک ہاتھ سے اسٹیئرنگ سنبھالے دوسرے ہاتھ سے سر کھجاتے ہوئے سوچ رہا تھا کہ وہ پاکٹ ریڈیو یا ریکارڈر کس بہانے سے مجھے دے سکتا ہے۔ میں نے اس کی مشکل آسان کرنے کے لیے کہا، تمہاری ٹیکسی میں خاموشی دیکھ کر مجھے اپنے ملک کے لوگ یاد آ رہی ہیں۔ میرے ملک کے لوگ موسیقی کے بہت شوقین ہوتے ہیں، اس لیے وہاں کے ٹیکسی والے اپنی ٹیکسیوں میں ریڈیو لگا کر رکھتے ہیں۔ اس نے خوش ہو کر جلدی سے پوچھا، پھر تو آپ کو بھی موسیقی سے دلچسپی ہوگی؟ بہت زیادہ۔ آئندہ میں ایک ٹرانزسٹر ریڈیو اپنے ساتھ رکھا کروں گا۔ اس نے خوش دلی سے مسکرا کر کہا، تمہاری ضروریات کو پورا کرنا ہمارا فرض ہے۔ میرے پاس ایک پاکٹ ریڈیو موجود ہے، میں ایک دوست کی حیثیت سے یہ تمہیں دینا چاہتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ اپنی جیب میں ہاتھ ڈالنے لگا۔ میں نے کہا، نہیں دوست، یہ تمہارے شوق کی چیز ہے، اگر میں اسے لے لوں گا تو تم اس سے محروم ہو جاؤ گے۔ بالکل نہیں، تم اسے قبول کر کے میرے دوستانہ جذبے کی قدر کرو گے۔ یہ کہہ کر اس نے چھوٹے سے ریڈیو کو جیب سے نکالا، پھر اسے آن کرنے کے بعد میری طرف بڑھا دیا۔ اس کی سوچ بتا رہی تھی کہ وہ کرنل کی رہائش گاہ تک پہنچنے تک ریڈیو آن رکھنا چاہتا ہے۔ وہاں پہنچ کر وہ مجھے ریڈیو کو آف کرنے کا طریقہ بتاتے ہوئے اسے 0 پوائنٹ پر آف کر دے گا تاکہ اسی وقت سے ریکارڈنگ شروع ہو جائے۔ میں اس کی مرضی کے مطابق بظاہر بے وقوف بنتا رہا اور ریڈیو سے ابھرنے والی موسیقی سے دلچسپی لیتا رہا۔ کرنل کی رہائش گاہ کے سامنے پہنچ کر اس نے کہا، اب ریڈیو کو بند کر کے اپنی جیب میں رکھ لو۔ کرنل خشک مزاج ہیں، ایسی چیزوں کو پسند نہیں کرتے۔ میں نے ریڈیو آف کیا تو اس نے کہا، ایسے نہیں، اگر اسے 0 پوائنٹ پر آف کر دو گے تو اس کی بیٹری خود بخود چارج ہوتی رہے گی۔ میں نے دل ہی دل میں کہا، واہ بیٹے، خوب باتیں بنانا جانتے ہو۔ میں نے ریڈیو کو 0 پوائنٹ پر آف کرتے ہوئے اس سے پوچھا، یہ دیکھو کیا اس طرح بیٹری خود بخود چارج ہوتی رہے گی؟ ہاں، اسی طرح چارج ہوتی رہے گی۔ اب تم اسے جیب میں رکھ لو۔ میں نے اسے جیب میں رکھ لیا، لیکن اس طرح میں نے اس کی آواز بھی ریکارڈ کر لی۔ وہ مین گیٹ پر ٹیکسی سے اتر کر وہاں کھڑے ہوئے مسلح فوجی سے کچھ کہنے لگا۔ وہ فوجی نوجوان گیٹ کے پاس بنے ہوئے ایک چھوٹے سے کیبن میں جا کر کسی سے فون پر باتیں کرنے لگا۔ تھوڑی دیر بعد میرے لیے گیٹ کا چھوٹا دروازہ کھول دیا گیا۔ میں ٹیکسی سے اتر کر رہائش گاہ کے احاطے میں چلا گیا۔ کرنل کی رہائش گاہ میں بڑا سخت پہرا تھا۔ جب میں برآمدے میں پہنچا تو ایک فوجی مجھے پاس والے کمرے میں لے گیا۔ وہاں میری تلاشی لی گئی۔ بڑے اچھے انتظامات تھے، وہاں قابل اعتماد لوگوں کی بھی تلاشی لی جاتی تھی۔ میری جیب میں رومال، سگریٹ کا پیکٹ، جاپان کی کرنسی کے نوٹ کے علاوہ وہی ایک ٹرانزسٹر ریڈیو تھا۔ تلاشی لینے والے سپاہی نے کہا، مسٹر فرہاد، کرنل کے سامنے تمباکو نوشی کی اجازت نہیں۔ ہم سگریٹ کا پیکٹ اور ریڈیو امانت کے طور پر یہاں رکھتے ہیں، واپسی پر آپ کو یہ چیزیں مل جائیں گی۔ اب آپ میرے ساتھ آئیے۔ میں اس کے ساتھ اس کمرے سے باہر آیا۔ پھر اس نے مجھے ایک خوبصورتی سے آراستہ کیے ہوئے ڈرائنگ روم میں پہنچا دیا۔ میں ایک آرام دہ صوفہ پر بیٹھ کر کرنل جوشوہو کی خبر لینے لگا کہ اس وقت وہ کیا کر رہی ہیں، مجھ سے ملنے آ رہا ہے یا نہیں۔ وہ اپنے بیڈ روم میں سوزوکو سے باتیں کر رہا تھا۔ بیٹی، ابھی تم ہاروے سے ملنے کے لیے نہ جاؤ۔ پتہ نہیں فرہاد مجھ سے کیوں ملنے آیا ہے، پہلے میں اس سے باتیں کر لوں، پھر تمہیں پروگرام بتاؤں گا۔ مجھے کرنل کے دماغ سے سوزوکو کی باتیں سنائی دیں۔ پپا، یہ فرہاد کون ہے؟ وہی پاکستانی نوجوان ہے۔ تم ہوٹل میں ہاروے کے سامنے اسی نوجوان کو مشکوک ظاہر کرنے والی تھی۔ اوہو، پھر تو میں اسے ضرور دیکھوں گی۔ سوزی، ابھی نہیں، اس بات کا خیال رکھو کہ ڈرائنگ روم کی طرف کوئی نہ آئے۔ یہ حکم دے کر وہ تیزی سے چلتا ہوا ڈرائنگ روم کے کھڑکی کے پاس آ کر رک گیا۔ پھر ڈرائنگ روم میں داخل ہوتے ہی افسرانہ انداز میں بولا، کیا مجھ سے ملنا بہت ضروری تھا؟ میں احتراماً کھڑا ہو گیا۔ جی ہاں۔
میں جو رپورٹ پیش کرنے آیا ہوں اسے صرف آپ ہی کی ذات تک محدود رہنا چاہیے۔ اس نے گہری نظر مجھ پر ڈالی، پھر صوفہ پر بیٹھتے ہوئے کہا، معلوم ہوتا ہے تم نے کوئی کارنامہ انجام دیا ہے، بیٹھ جاؤ۔ میں نے بیٹھتے ہوئے کہا، میں نے اس ہوٹل میں صرف 2.5 گھنٹے گزارے ہیں۔ اب اسے اتفاق کہیے یا ہماری خوش نصیبی کہ میں اتنی سی دیر میں دشمنوں کے سازشی منصوبوں کو کنگھال کر آ گیا ہوں۔ وہ اپنے مفاد ہی کی خاطر یہاں کی سیکرٹ سروس میں تبدیلیاں لانا چاہتے ہیں۔ کرنل ایک دم سے سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ وہ حیرانی سے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر مجھے دیکھ رہا تھا اور اس کا دماغ کہہ رہا تھا، یہ تو میں ایک عرصے سے سمجھ رہا ہوں کہ ہمارے محکمے کے اندر کہیں گڑبڑ ہو رہی ہے، مگر یہ گڑبڑ کہاں ہے اور اس میں کس کا ہاتھ ہے، اس کا سراغ نہ لگا سکا۔ اب یہ نوجوان بھی یہی کہہ رہا ہے، مگر یہ ناممکن سی بات ہے کہ یہ 2.5 گھنٹے کے اندر اتنی بڑی سازش کو سمجھ گیا ہو۔ چند لمحے بعد اس نے بے یقینی سے کہا، تم جو کچھ کہہ رہے ہو اگر وہ سچ ہے تو پھر تم جادو منتر جانتے ہو۔ مجھے فوراً بتاؤ کہ تمہیں اس سازش کا علم کیسے ہوا۔ میں نے کہنا شروع کیا کہ اس ہوٹل میں نے کس طرح وقت گزارا۔ سوئمنگ پول کے لان پر میرے بائیں طرف والی میز کے اطراف ایک جاپانی لڑکی مس مونیکا جیمز ہاروے سے باتیں کر رہی تھی۔ میں ان کی تمام گفتگو سنتا رہا۔ کرنل نے مداخلت کرتے ہوئے ہاتھ اٹھا کر کہا، ٹھہرو، ایسی باتیں صرف جاسوسی ناولوں میں پڑھنے میں آتی ہیں کہ ایک جاسوس دوسری میزوں پر بیٹھے ہوئے مجرموں کی گفتگو سن لیتا ہے، جبکہ مجرم ہمیشہ محتاط انداز میں بہت آہستہ آہستہ تقریباً سرگوشیوں میں باتیں کرتی ہیں۔ پھر لان میں جو میزیں ہوتی ہیں ان کے درمیان 2-2.5 گز کا فاصلہ ہوتا ہے۔ تم کسی جاسوسی ناول کا کردار نہیں ہو کہ اتنی دور سے ان کی تمام گفتگو سن سکو۔ پھر تم نے یہ تمام باتیں کیسے سن لی؟ وہ درست کہہ رہا تھا۔ اتنے فاصلے سے دوسروں کی سرگوشیوں کو سن لینا ایک مذاق خیز بات تھی، اور میں یہ بتانا نہیں چاہتا تھا کہ یہ سب خیال خوانی کا کمال ہے۔ میں نے بات بنائی، جناب میری قوت سماعت بہت تیز ہے، میں ذرا فاصلے سے ہونے والی گفتگو سن لیتا ہوں، پھر بھی 2.5 گز کا فاصلہ کم نہیں ہوتا۔ تم کوئی بایونک مین تو نہیں ہو؟ میں نے کہا، جدید آپریشن کے تجربات سے بایونک مین بنتے ہیں۔ یہ بھی کسی کہانیوں کی باتیں ہیں کہ آپریشن کے ذریعہ ایک شخص کی آنکھوں کو دوربین بنا دیا جاتا ہے یا اس کی قوت سماعت اتنی بڑھا دی جاتی ہے کہ وہ میلوں دور ہونے والی گفتگو سن لیتا ہے۔ میں نے اپنی ہسٹری شیٹ جو آپ کے سامنے پیش کی تھی اس میں اپنی ایک صلاحیت چھپائی تھی جسے اب ظاہر کر رہا ہوں۔ وہ مجھے تیز ٹٹولتی ہوئی نظروں سے دیکھنے لگا۔ میں نے کہا، میں قدرتی طور پر بایونک ہوں۔ میری پیدائش کے وقت سے میری قوت سماعت حیرت انگیز ہے۔ میں 10 گز کے فاصلے پر ہونے والی سرگوشیوں کا ایک ایک لفظ سن سکتا ہوں۔ کیا؟ وہ شدید حیرانی سے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر مجھے دیکھنے لگا۔ کیا تم یہاں مجھ سے مذاق کرنے آئے ہو؟ جی نہیں، میں اپنی سچائی ابھی ثابت کر سکتا ہوں۔ وہ تھوڑی دیر تک مجھے گھورتے رہنے کے بعد بولا، میں ابھی یہاں آنے سے پہلے اپنی بیٹی سوزوکو سے باتیں کر رہا تھا۔ اس کمرے کے باہر تم سے تقریباً 10 گز کا فاصلہ تھا۔ بتاؤ کہ میں نے اپنی بیٹی سے کیا باتیں کی تھیں؟ میں وہ باتیں سن چکا تھا، لیکن کوئی یہ نہیں چاہتا کہ اپنے گھر میں ہونے والی باتوں کو باہر کا کوئی آدمی سنے۔ اگر میں وہ باتیں کہہ دیتا تو کرنل مجھے خطرناک آدمی سمجھنے لگتا۔ میں نے پھر بات بنائی، جناب میں صرف وہ باتیں سن سکتا ہوں جو کھلی فضا میں ہوتی ہیں۔ جب آپ اپنی صاحبزادی سے باتیں کر رہے تھے تو پتہ نہیں اس گھر کی کتنی دیواریں اور پردے حائل ہوتے رہے، اس لیے میں آپ کی باتیں نہ سن سکا۔ میری باتوں نے اسے مطمئن کر دیا۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے بولا، اچھی بات ہے، میں اس کمرے کے اس گوشے میں جاتا ہوں اور تم ادھر جا کر کھڑے ہو جاؤ، میں تمہارا امتحان لوں گا، تم میری بڑبڑاہٹ کو سن سکتے ہو یا نہیں۔ وہ ڈرائنگ روم کے ایک گوشے میں چلا گیا۔ مجھے جو جگہ بتائی میں وہاں جا کر کھڑا ہو گیا۔ اس وقت ہمارے درمیان تقریباً 7 گز کا فاصلہ قائم ہو گیا۔ جب اس نے بڑبڑانے کے بعد پلٹ کر میری جانب دیکھا تو میں کان کے پاس ہاتھ رکھے یوں کھڑا تھا جیسے اب تک اس کی آواز کو کیچ کرتا رہا ہوں۔ پھر میں نے اپنے صوفے کی طرف واپس آ کر کہا، آپ بہت ہی دھیمی بڑبڑاہٹ میں فرما رہے تھے، یہ ناممکن ہے کہ اتنے فاصلے سے فرحاد میری باتیں لفظ بہ لفظ سن لے، اور اگر سن لے تو پھر یہ تسلیم کرنا پڑے گا کہ ہماری دنیا میں کچھ لوگ ناقابل یقین صلاحیتوں کے مالک ہیں۔ میں نے اس کی بڑبڑاہٹ کو منوان بیان کر دیا۔ اس وقت حیرانی کی شدت سے کرنل کی حالت ایسی تھی جیسے وہ مجھے عجوبہ سمجھ کر دیکھ رہا ہو۔ آخر اس نے کہا، تم دونوں میاں بیوی آخر کیا بلا ہو؟ ایک کے پاس سونگنے کی اور دوسرے کے پاس سننے کی حیرت انگیز صلاحیتیں ہیں۔ یہ سب خدا کی دین ہے، کمال ہے۔ اگر میں تم دونوں کے متعلق کسی کتاب میں پڑھتا تو کبھی یقین نہ کرتا۔ ویسے اب بھی تمہیں عملی طور سے آزمانے کے باوجود یقین کرنے کو جی نہیں چاہتا کہ تم دور سے ہونے والی گفتگو سن لیتے ہو۔ تم نے اپنی صلاحیت کو ہم سے کیوں چھپایا تھا؟ بس یوں ہی میں اپنی صلاحیت کی پبلسٹی نہیں چاہتا۔ آپ سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ یہ بات آپ اپنے ہی تک محدود رکھیے۔ بے شک، لیکن میری بھی ایک درخواست ہے۔
आप दरख्वास्त न करें, आप तो हुक्म दे सकती हैं। हाँ, अब तक मैं हुक्म ही देता आया हूँ। मेरा ओहदा ऐसा है कि यहाँ बड़े से बड़े बासलाहियत लोग मेरे मातहत रहते हैं, लेकिन तुम मियाँ बीवी की सलाहियतें बड़ी अजीबोगरीब हैं। अब तुम दोनों को मातहत समझकर हुक्म नहीं दूंगा, बल्कि दरख्वास्त करूंगा कि अब मुझे छोड़कर कहीं ना जाना। यकीन करो कि मैं तुम दोनों को अपने दो बाजू समझने लगा हूँ। आप वाकई कदरदान हैं, इसलिए हमारे मुतल्लिक ऐसा सोच रही हैं। मैं आपसे वादा करता हूँ कि जब तक हमारी कदर होती रहेगी हम आपको छोड़कर कहीं ना जाएंगे। बहरहाल काम की बात रह गई है, आपने पूरी रिपोर्ट नहीं सुनी कि वो किस तरह आपके महकमे को कमज़ोर बनाना चाहती हैं। हाँ, मैं एक अरसे से महसूस कर रहा हूँ कि हमारे महकमे के अंदर कुछ गड़बड़ पैदा हो गई है। अगर ऐसा ना होता तो हमारा वो राज सुपर मास्टर तक ना पहुँचता। ये भी तुम्हारा एहसान है कि तुम वो दस्तावेजात वापस ले आए। अब तुम फिर ये रिपोर्ट पेश कर रही हो कि हार्वे इसी किस्म की साजिश के लिए यहाँ आया है। मुझे फ़ौरन ही तुम्हारी ये तफसीली रिपोर्ट सुननी चाहिए, मगर तुमने अचानक ही अपनी ऐसी अजीबोगरीब सलाहियत का मुजाहरा किया कि असल बात अधूरी रह गई। वैसे मुझे याद है कि तुम कह रहे थे कि मोनिका नाम की एक जापानी लड़की इस सिलसिले में अहम रोल अदा कर रही है और वो हार्वे की रिपोर्ट किसी दूसरी जगह पहुंचाती है। जी हाँ, हार्वे मोनिका से कह रहा था कि आज वो 8 बजे आपकी साहिबजादी से मुलाकात करेगा और उसके सामने ये ख्वाहिश जाहिर करेगा कि उसे जापानी तर्ज की रिहाइश और यहाँ के घरेलू खाने पसंद हैं। इस तरह मिस सुजुको इखलाकन उसे यहाँ आपके घर आने की दावत देगी और इस तरह आपकी फैमिली से राहो रस्म बढ़ती रहेगी। वो यहाँ वक्तन फवक्तन आता रहेगा, फिर किसी दिन मौका पाकर आपके खाने पीने की किसी चीज़ में जहर मिला देगा। मेरी ये बात कर्नल के लिए धमाका साबित हुई। वो एकदम से उछलकर सीधा हो गया। क्या कहा तुमने? वो मुझे क्यों मारना चाहती हैं? वो आपकी पोस्ट पर अपने काम का आदमी लाना चाहती हैं। मेरी पोस्ट पर तो कोई जापानी बाशिंदा ही आ सकता है। इसका मतलब है कि इस गैर मुल्की साजिश में हमारे मुल्क की भी कुछ अहम शख्सियतें शरीक हैं। पता नहीं हमारे मुल्क का वो गद्दार कौन है। मैंने कहा आज नहीं तो कल मैं उस गद्दार को बेनकाब कर दूंगा। आप बताएं कि आप अपने खाने पीने के सिलसिले में कब से मोहतात रहने लगी हैं? मेरे जैसे ओहदे पर रहने वाले असूली तौर पर मोहतात रहती हैं। मैं कुछ ज़्यादा ही मोहतात रहता हूँ। खाने की मेज़ पर खाने पीने की हर चीज़ को पहले मेरी बीवी चखती है, उसके बाद मैं उस खाने को हाथ लगाता हूँ। अगर मुझे हार्वे की साजिश का इल्म ना होता तो यकीनन वो हमारे पास मेहमान बनकर आता। हम जापानी कुछ ज़्यादा ही मेहमान नवाज होती हैं, मगर ये मेहमान नवाजी बहुत महंगी पड़ती। अगर हार्वे किसी खाने की चीज़ में जहर मिलाता तो मेरी हिफाजत करने वाली बीवी की मौत वाक़ई हो जाती। फरहाद, तुम जो एहसानात हम पर कर रहे हो मैं उन्हें कभी फरामोश नहीं करूँगा। जनाब, हार्वे को तो इस साजिश से रोक दिया जाएगा, मगर इसके बाद भी दुश्मन दूसरी चालें चल सकती हैं। कोई ज़रूरी बात तो नहीं कि खाने की हर चीज़ आपकी बीवी चखती हो। कोई ऐसी भी चीज़ हो सकती है जिसे वो चखना पसंद ना करती हो। हाँ, सिर्फ सिगार एक ऐसी चीज़ है जिसे बराह रास्त मैं ही इस्तेमाल कर सकता हूँ, मगर हार्वे जैसे दुश्मन सिगार के तंबाकू में किस तरह जहर मिला सकते हैं? सिगार में जहर बआसानी इंजेक्ट किया जा सकता है। कैसे? वो मुझे सवालिया नज़रों से देखने लगा। मैं उसे बताने लगा कि मोनिका ने हार्वे को एक स्याह रंग का कलम दिया है जो अब हमेशा उसकी जेब में रहेगा। यहाँ आने वालों की तलाशी ली जाती है, लेकिन कलम ऐसी चीज़ है कि तलाशी लेने वाले एतराज़ नहीं कर सकते। बज़ाहिर वो एक कलम है, लेकिन उसके अंदर जहर रकीक मादे की सूरत में है। उसके निब के ज़रिए सिगार में जहर बआसानी इंजेक्ट किया जा सकता है। मेरी बातें सुनकर वो तायद में सर हिला रहा था कि ऐसा मुमकिन है। इसके साथ ही उसका दिमाग कह रहा था, मेरे महकमे में ऐसे ही नौजवान की ज़रूरत है। अगरचे ये पाकिस्तानी है और हम किसी गैर मुल्की पर भरोसा नहीं करते, मगर ये तो बहुत ही काबिल एतमाद है। और एतमाद ऐसी चीज़ है कि बाज़ औक़ात गैरों पर हो जाता है, अपनों पर नहीं होता। फरहाद ने थोड़ी सी मुद्दत में जो एतमाद बहाल रखा है और जो कारनामे अंजाम दिए हैं, ऐसा तो हमारे किसी भी सीक्रेट एजेंट का रिकॉर्ड नहीं। मैं उसके दिलो दिमाग पर छा गया। आखिर उसने कहा, फरहाद यहाँ आओ, यहाँ मेरे पास बैठो। मैं अपनी जगह से उठकर उसके सोफे पर आकर बैठ गया। वो अपनी जगह से खिसक कर मेरे पास आ गया, फिर मेरा हाथ थाम कर बोला, तुम मेरे बेटे हो, क्या मेरा बेटा बनना पसंद करोगे? ये मेरे लिए खुशी और फख्र की बात है कि आप मुझे अपना बेटा बना रही हैं। मैं चाहता हूं कि तुम मातहत बनकर नहीं, बल्कि मेरे बेटे बनकर मेरी हिफाजत करो। तुम देख रहे हो कि इतने ही हिफाजती इक़दामात के बावजूद हार्वे किस तरह वो जहरीला कलम लेकर यहाँ पहुँचने वाला है। ये दुरुस्त है कि घर के बाहर मुसल्लह फौज मेरी हिफाजत कर सकती है, लेकिन घर के अंदर सिर्फ तुम्हारे जैसे बेटे पर ही भरोसा किया जा सकता है। अब वादा करो कि आइंदा मुझसे कोई बात नहीं छुपाओगे। मैंने आपको सारी बातें बता दी हैं। नहीं बेटे, तुमने सुनने वाली हैरत अंगेज सलाहियत को मुझसे छुपा रखा था।
اگر تم نے اپنی ہسٹری شیٹ میں مزید کوئی غلط بیانی سے کام لیا ہے تو مجھے ابھی بتا دو۔ میں چند لمحے خاموش رہا اور اس کی سوچ کو پڑھتا رہا کہ اسے اب مجھ پر کس بات کا شبہ ہے۔ وہ میرے ٹیلی پیتھک علم کو تو سمجھ ہی نہیں سکتا، یہی ایک بات میں نے اس سے چھپائی تھی۔ تب اس کے خیالات سے پتہ چلا کہ وہ میرے متعلق کسی اور ہی انداز سے سوچ رہا ہے، یعنی اسے میرے اور سونیا کے تعلقات پر شبہ تھا۔ اس وقت مجھے یاد آیا کہ میں نے سونیا کو اپنی بیوی کہہ کر غلط بیانی سے کام لیا ہے۔ میں اپنے اس بیان پر قائم رہ سکتا تھا، لیکن جب میں نے دیکھا کہ وہ مجھے اتنے خلوص اور محبت سے بیٹا بنا رہا ہے تو میں نے فوراً کہہ دیا، جی ہاں، میں نے ایک اور غلط بیان دیا ہے۔ سونیا میری دوست ہے، بیوی نہیں ہے۔ اس نے میرے شانے کو تھپ تھپا کر کہا، شاباش، تم نے میرے ذہن کا ایک بوجھ ہلکا کر دیا۔ اب میں تم سے کچھ نہیں چھپاؤں گا۔ بات یہ ہے کہ میں نے تمہاری خوابگاہ میں ایک ریکارڈر رکھوایا ہے۔ اس کے ذریعے مجھے پتہ چل گیا تھا کہ سونیا تمہاری بیوی نہیں ہے۔ وہ ایک رات تم سے شکایت کر رہی تھی کہ تم اس سے شادی کیوں نہیں کر لیتے۔ یہ بات تو میں بھی جانتا تھا کہ میری اور سونیا کی نگرانی کرنے کے لیے اور ہمارے متعلق معلومات حاصل کرنے کے لیے ہماری رہائش گاہ میں بہت سی خفیہ انتظامات کیے گئے ہیں، لیکن یہ بات میں بھول گیا تھا کہ سونیا نے اپنی عادت کے مطابق مجھ سے پھر شادی کے لیے ضد کی ہوگی۔ بہت سی اہم باتوں کے دوران ایک آدھ بات دماغ سے نکل ہی جاتی ہے، پھر یہ کہ میں کرنل جوشوا کے یا کسی بھی شخص کے دماغ کے ہر گوشے کو کنگھال نہیں سکتا۔ خیال خوانی کے دوران دماغ کا کوئی نہ کوئی گوشہ چھوٹ جاتا ہے۔ یہی وجہ تھی کہ کرنل میرے اور سونیا کے چور رشتے کو سمجھ گیا اور میں کرنل کی سوچ کے اس حصے کو ٹٹول نہ سکا، ورنہ میں پہلے ہی محتاط ہو جاتا۔ کرنل نے پوچھا، تم کیا سوچ رہی ہو؟ میں سوچ رہا ہوں پہلے ہمارے درمیان اعتماد اتنا مستحکم نہیں تھا، اسی لیے میں نے آپ سے باتیں چھپائیں اور آپ نے بھی ہماری لا علمی میں ایک ریکارڈر ہماری خوابگاہ میں رکھ دیا۔ کیا میں امید کروں کہ وہ ریکارڈر اب وہاں سے ہٹا دیا جائے گا؟ بے شک، تم وہاں پہنچو گے تو وہ تمہارے سامنے وہاں سے ہٹا دیا جائے گا۔ ہم اپنی اس دنیا میں کسی بھی مخلص انسان کے خلوص پر مکمل اعتماد نہیں کر سکتے۔ لوگ بڑے خلوص اور عقیدت سے بیٹا بنا کر گلے لگا لیتی ہیں اور اعتماد حاصل کرنے والی ہر ممکن باتیں کرتی ہیں، جیسا کہ کرنل نے کیا اور مجھے خفیہ ریکارڈر کی بات بھی بتا دی۔ اس کے بعد میں مخلص انسانوں کے اندر کھوٹ رہ جاتا ہے۔ کرنل نے یہ نہیں بتایا کہ میرا ملازم شنیگرو بھی اس کے محکمے کا ایک جاسوس ہے اور اپنے سرونٹ کوارٹر میں جا کر باقاعدہ ٹرانسمیٹر کے ذریعے رابطہ قائم کرتا ہے۔ اے میرے ٹیلی پیتھک علم، تیرا شکریہ کہ تو سچے اور مخلص انسانوں کے چھپے ہوئے جھوٹ سے مجھے بتا دیتا ہے۔ کرنل نے پھر بڑی محبت سے بیٹا کہہ کر مجھے مخاطب کیا، بیٹے، اب میں تمہاری معلومات سے فائدہ اٹھاؤں گا، ہاروے کو اس گھر میں آنے کا موقع دوں گا، پھر میری تلاشی لینے والے گارڈ اس کی جیب میں رکھے ہوئے قلم کو کھول کر دیکھیں گے اور یہاں زہر لانے کے الزام میں اسے گرفتار کر لیں گے۔ ہمارے پاس مونیکا کا موجودہ پتہ موجود ہے۔ میں ہاروے کے بعد مونیکا کے پیچھے لگ جاؤں گا۔ ویسے ایک بات ہے کہ آپ کا جو ٹیکسی ڈرائیور میری رپورٹ حاصل کرنے کے لیے معمور کیا گیا ہے، مجھے اس پر شبہ ہے۔ اچھا، وہ کیسے؟ اس نے تشویش آمیز لہجے میں پوچھا۔ میں اسے بتانے لگا کہ کس طرح وہ مجھے یہاں لانا نہیں چاہتا تھا، پہلے یہ معلوم کرنا چاہتا تھا کہ میں یہاں کس قسم کی رپورٹ پیش کرنے آ رہا ہوں۔ میں نے اسے سمجھایا کہ میں ذاتی مسئلے پر گفتگو کرنے جا رہا ہوں، لیکن اس نے میرے جھوٹ پر شاید یقین نہیں کیا۔ پہلے اس نے ناراضگی ظاہر کی، پھر اچانک دوستانہ انداز میں گفتگو کرنے لگا۔ پھر اس نے ایک دوست کی حیثیت سے ایک پاکٹ ریڈیو مجھے دیا، ساتھ ہی اس نے یہ سمجھا دیا کہ کرنل کو یہ چیزیں پسند نہیں ہیں، لہٰذا مجھے اس ریڈیو کو جیب میں چھپا کر رکھنا چاہیے۔ کرنل جوشوا نے اپنا ہاتھ بڑھا کر کہا، کہاں ہے وہ ریڈیو؟ مجھے دکھاؤ۔ وہ تو باہر تلاشی لینے والے گارڈ کے پاس ہے۔ کرنل میرے پاس سے اٹھ کر پچھلی دیوار کی طرف گیا، پھر اس نے دروازے کے پاس لگے ہوئے ایک سرخ بٹن کو دبایا۔ اس کے جواب میں فوراً ہی ایک مسلح گارڈ ڈرائنگ روم میں حاضر ہو گیا۔ کرنل نے اسے کہا، فرحاد کی جیب سے جو پاکٹ ریڈیو برآمد ہوا ہے اسے فوراً ہی چیک کرو۔ وہ حکم کی تعمیل کے لیے چلا گیا۔ 20 منٹ کے بعد ہی 2 مسلح گارڈ ڈرائنگ روم میں آ گئے۔ ایک کے ہاتھ میں کھلا ہوا ریڈیو تھا۔ اس نے کرنل کو بتایا کہ اس ریڈیو کے ذریعے کس طرح ریکارڈنگ ہوتی ہے۔ اس ریکارڈر کو کرنل کے سامنے آپریٹ کیا گیا۔ ریکارڈر آن ہوتے ہی اس میں سے پہلی آواز میری سنائی دی، یہ دیکھو، کیا بیٹری اس طرح خود بخود چارج ہوتی رہے گی؟ میری بات کے جواب میں میرے دوست ٹیکسی ڈرائیور کی آواز سنائی دی، ہاں، اسی طرح چارج ہوتی رہے گی، اب تم اسے اپنے جیب میں رکھ لو۔ اس کے بعد ریکارڈر سے ٹیکسی رکنے، دروازہ کھلنے اور بند ہونے کی آوازیں اور قدموں کی چھاپ سنائی دیتی رہی۔ پھر میری تلاشی لینے والے فوجی کی آواز سنائی دی، مسٹر فرحاد، کرنل کے سامنے تمباکو نوشی کی اجازت نہیں ہے۔ ہم سگریٹ کا پیکٹ اور یہ ریڈیو امانت کے طور پر یہاں رکھتے ہیں، واپسی پر آپ کو یہ چیزیں مل جائیں گی۔ اب آپ میرے ساتھ آئیے۔ اس کے بعد خاموشی چھا گئی۔ ریکارڈر آف کر دیا گیا۔ کرنل نے ہرا کر حکم دیا کہ وہ سیکرٹ ایجنٹ جو ٹیکسی ڈرائیور کے روپ میں کام کر رہا ہے اسے فوراً گرفتار کر لیا جائے۔
وہ باہر ٹیکسی میں میری واپسی کا انتظار کر رہا تھا تاکہ مجھے واپس ہوٹل تک پہنچا دے۔ میں نے کرنل سے پوچھا کیا اب مجھے ہوٹل واپس جانا ہوگا؟ کرنل نے جواب دیا ہاں، میرا خیال ہے کہ اب تم ہاروے کا پیچھا چھوڑ دو اور مونیکا کی نگرانی کرو، دیکھو کہ وہ کہاں جاتی ہے اور کن لوگوں سے ملتی ہے۔ اب تم جا سکتے ہو، آئندہ جب بھی مجھ سے ملاقات کرنا چاہو یہاں کسی وقت بھی آ سکتے ہو۔ میں وہاں سے اٹھ کر باہر آیا تو مجھے میری رہائش گاہ تک پہنچانے کے لیے دوسری گاڑی کا انتظام ہو چکا تھا۔ باہر کھڑی ہوئی ٹیکسی اپنے ڈرائیور سے محروم تھی۔ وہ فوجی اس ڈرائیور کو گرفتار کر کے کہیں لے گئے۔ جو گاڑی مجھے میری رہائش گاہ تک لے جا رہی تھی، میں اس کی پچھلی سیٹ پر بیٹھ کر سوچنے لگا۔ میری مصروفیات بڑھ گئی تھیں، جو میرے دوست تھے وہ دشمن بننے والے تھے۔ ان سب کی سوچ کے ذریعے محاسبہ کرنا تھا۔ دوستوں اور دشمنوں کی فہرست میں کرنل جوشوہو، مس سوزوکو، ٹیکسی ڈرائیور، مونیکا اور ہاروے کے نام تھے۔ میں نے سب سے پہلے کرنل کا محاسبہ کیا۔ میں معلوم کرنا چاہتا تھا کہ وہ مجھے بیٹا بنا کر محبت سے رخصت کرنے کے بعد میری عدم موجودگی میں میرے متعلق کیا رائے قائم کرتا ہے۔ میرے رخصت ہونے کے بعد تھوڑی دیر تک وہ اسی ڈرائنگ روم میں بیٹھا نہ جانے کیا سوچتا رہا، کیونکہ اس وقت اس سے میرا دماغی رابطہ نہیں تھا۔ جب میں نے اس کے دماغ میں جھانک کر دیکھا تو وہ اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے اپنے کسی ماتحت سے کہہ رہا تھا۔ مونیکا نام کی ایک لڑکی کینزا اسٹریٹ کے پیچھے یوکوہاما اسٹریٹ کے مکان نمبر 412 میں رہتی ہے۔ اس کے متعلق جتنی جلدی ہو سکے زیادہ سے زیادہ معلومات حاصل کرو اور وہ معلومات فرحاد تک پہنچا دو۔ کرنل میرے لیے زیادہ سے زیادہ سہولتیں فراہم کر رہا تھا۔ وہ اپنے ماتحت کو حکم دینے کے بعد ڈرائنگ روم سے نکل کر اپنے بیڈ روم کی طرف جا رہا تھا۔ اس وقت بھی وہ میرے متعلق سوچ رہا تھا، اس نوجوان کو کس طرح اپنی گرفت میں رکھا جائے۔ اس کی ہسٹری شیٹ بتاتی ہے کہ یہ کہیں ایک جگہ نہیں ٹھہرتا، وقت کی طرح تیزی سے گزرتا چلا جاتا ہے۔ یہ جو سپر ماسٹر کے آہنی قلعے کو توڑ کر آیا ہے، کسی دن ہمیں بھی چرکا دے کر یہاں سے بھاگ جائے گا۔ مجھے کوئی ایسی تدبیر کرنی چاہیے کہ یہ ہمیشہ میرے ملک کے مفاد کے لیے کام کرتا رہے۔ میں زیر لب مسکراتے ہوئے اس کی سوچ کو پڑھ رہا تھا۔ اب وہ اپنی خوابگاہ میں پہنچ کر سوچ رہا تھا، اسی لیے میں نے اسے بیٹا بنایا ہے تاکہ وہ مجھ سے اپنائیت محسوس کرے۔ اب اس کے لیے ایسی دلچسپیاں پیدا کر دی جائیں گی کہ وہ یہیں کا ہو کر رہ جائے، مگر وہ کن چیزوں سے زیادہ دلچسپی لے سکتا ہے۔ ایسا سوچتے وقت اچانک ہی سوزوکو اس کی خوابگاہ میں پہنچ گئی۔ کرنل ایک ایزی چیئر پر بیٹھا ہوا تھا۔ وہ اپنے باپ کے قریب کرسی کے ہتھے پر بیٹھتی ہوئی بولی، پپا وہ فرحاد آپ سے رخصت ہو کر جا رہا تھا۔ میں نے اسے کوریڈور سے گزرتے ہوئے دیکھا۔ مجھے تو اس میں کوئی خاص بات نظر نہیں آئی، مگر آپ نے اسے اہمیت دی ہے۔ اس کی موجودگی میں مجھے ڈرائنگ روم تک آنے کی اجازت نہیں دی۔ تم سوچتی ہو کہ فرحاد کی موجودگی میں نے تمہاری اہمیت کم کر دی تھی، اس لیے انتقاماً تمہیں اس میں کوئی خاص بات نظر نہیں آئی۔ پہلے تو یہ بات دماغ سے نکال دو کہ باپ کی نظروں میں بیٹی کی اہمیت کم ہو سکتی ہے۔ میری گڑیا بیٹی، تم تو میری جان ہو، مگر فرحاد میرے محکمے کی جان بنتا جا رہا ہے، اس لیے اسے اہمیت دینی پڑتی ہے۔ بہرحال تم اپنی آج کی ڈیوٹی اچھی طرح سمجھ لو۔ وہ بیٹی کو بتانے لگا کہ آج کلب میں جیمز ہاروے اس سے گفتگو کے دوران جاپانیوں کے طرز رہائش اور گھریلو پکوان کی تعریفیں کرے گا۔ ایسے وقت سوزوکو اسے اپنے گھر کھانے کی دعوت دے گی۔ سوزوکو نے پوچھا، پپا آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہاروے آج مجھ سے اس قسم کی گفتگو کرے گا؟ بیٹی تم اس قسم کے سوالات نہ کیا کرو، صرف اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرو۔ نہیں پپا، صرف اس سوال کا جواب دے دیجئے، پھر میں کچھ نہیں پوچھوں گی۔ بھائی یہ سمجھ لو کہ یہ فرحاد کی پیشن گوئی ہے، ہاروے تم سے ایسا ہی کہے گا۔ اچھا، وہ تعجب سے بولی، کیا فرحاد نجومی ہے؟ ہاں۔ کرنل نے ضدی بیٹی سے پیچھا چھڑانے کے لیے ہاں کہہ دی۔ اسی وقت میں نے سوزوکو کے دماغ کی طرف چھلانگ لگائی۔ وہ سوچ رہی تھی، بڑا آیا نجومی کہیں کا، ہاروے کو میں گھیر رہی ہوں، مجھے کریڈٹ ملنا چاہیے، مگر وہ نجومی بن کر مجھ پر سبقت لے جانا چاہتا ہے، دیکھ لوں گی اسے بھی۔ وہ میری دشمن نہیں تھی کیونکہ میں اس کے ملک کے لیے کام کر رہا تھا، البتہ وہ مجھ سے نفرت کر رہی تھی کیونکہ میں اس کے باپ کے دل میں جگہ بنا رہا تھا۔ میں مسکراتے ہوئے اس کے دماغ سے نکل آیا اور تیز رفتاری سے بھاگتی ہوئی گاڑی کی کھڑکی سے گزرتے ہوئے مناظر کو دیکھنے لگا۔ میرے سامنے دو فوجی بیٹھے ہوئے تھے، ان میں سے ایک جوان گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا۔ میں نے احتیاطاً دونوں کے دماغوں کو ٹٹول کر دیکھا، وہ ٹیکسی ڈرائیور کی طرح غدار نہیں تھے۔ پھر میں اس ٹیکسی ڈرائیور کے خیالات کو پڑھنے لگا۔ وہ آہنی سلاخوں کے پیچھے ایک نیم تاریک کوٹری میں بیٹھا ہوا تھا، اس پر گھبراہٹ طاری تھی۔ اس نے گرفتار کرنے والوں سے پوچھا تھا کہ اسے کس جرم میں گرفتار کیا جا رہا ہے، مگر اسے کوئی جواب نہیں ملا۔ ویسے وہ اپنے طور پر سمجھ گیا تھا کہ اس پاکٹ ریکارڈر کا بھید کھل گیا ہے، اب اسے ناقابل برداشت اذیتیں پہنچائی جائیں گی اور اس سے جبراً اگلوایا جائے گا کہ وہ کس کے لیے کام کر رہا ہے۔ میں نے فوراً ہی اس کی سوچ میں کہا، کیا میں اذیتیں برداشت کر لوں گا؟
نہیں، اس کی سوچ نے کہا، یہاں ایسی سزائیں دی جاتی ہیں کہ روح جسم کی قید سے فرار ہو جانا چاہتی ہے۔ میں نے اس کی سوچ کے تسلسل سے کہا، اسی لیے میں برداشت نہیں کر سکوں گا۔ میں انہیں بتا دوں گا کہ میں اس کے لیے کام کر رہا ہوں۔ کس کے لیے؟ میں نے اس کے دماغ میں ایک سوال چھوڑ دیا۔ وہ ذرا ہچکچایا، پھر سوچنے لگا، مگر میں میجر یاماگوچی کا نام کیسے زبان پر لاؤں گا؟ میری بات کا کوئی یقین نہیں کرے گا۔ اس بات کا کوئی ثبوت نہیں ہے کہ ہمارے ملک کا ذہین، سخت مزاج اور قابل احترام محب وطن میجر یاماگوچی ایک غدار ہے اور کرنل جوشوہو کے اعلیٰ عہدہ پر قابض ہونے کے لیے بہت بڑی طاقت کے اشاروں پر ناچ رہا ہے۔ میں نے اطمینان کی ایک گہری سانس لی۔ اطمینان سے بیٹھے بیٹھے میں اصل مجرم کا نام معلوم کر چکا تھا۔ میجر یاماگوچی نام کا ایک ایسا آفیسر وہاں کی سیکرٹ سروس کو اندر سے کھوکھلا کر رہا تھا جس پر کوئی شبہ نہیں کر سکتا۔ اب اس کے خلاف ثبوت حاصل کرنے کا مسئلہ آن پڑا۔ یہی مناسب تھا کہ میں وقت کا انتظار کروں۔ گاڑی میری رہائش گاہ کے احاطے میں پہنچ گئی، جہاں خوبصورت سے باغیچے میں سونیا رنگ برنگے پھولوں کے درمیان کھڑی ہوئی تھی۔ مجھے گاڑی سے اترتے دیکھ کر وہ میری جانب بڑھتی ہوئی بولی، بڑی جلدی واپس آ گئی، خیریت تو ہے؟ بالکل خیریت ہے، آؤ ہم اپنے کمرے میں چلیں۔ میں اس کے ساتھ مکان کے اندر جانے لگا۔ سونیا نے میٹھی ناراضگی سے کہا، باہر سے آ کر پہلے تمہیں اپنے بیٹے کے بارے میں تو کچھ محبت سے پوچھنا چاہیے۔ ڈارلنگ، میں باہر اتنے مسائل میں الجھا رہتا ہوں کہ گھر میں آ کر باپ بننے کی ریہرسل نہیں کر سکتا۔ یہ کہہ کر تم میرا دل توڑ دیتے ہو۔ میں اچھی طرح سمجھ گئی ہوں، جب تم میرے شوہر نہیں بننا چاہتے تو میرے بچے کے باپ کیسے بنو گے؟ ہم اپنی خوابگاہ کے سامنے پہنچ گئے۔ جاپانی ملازم شنیگرو ہماری خوابگاہ سے باہر آ رہا تھا۔ اس نے مجھے دیکھتے ہی اپنے ہاتھوں میں پکڑے ہوئے ایک ریکارڈر کو دکھاتے ہوئے کہا، فرحاد سان، یہ ریکارڈر آپ کی خوابگاہ میں چھپا کر رکھا گیا تھا۔ کرنل کے حکم سے میں اسے نکال کر لے جا رہا ہوں۔ میں نے اس کا شکریہ ادا کیا۔ جب وہ چلا گیا تو سونیا نے خوابگاہ میں داخل ہوتے ہوئے حیرانی سے پوچھا، یہ کیا چکر ہے؟ کیا اب ہمارے متعلق خفیہ طور سے معلومات حاصل نہیں کی جائیں گی؟ میں نے سوچ کے ذریعے سونیا کو جواب دیا، یہ بھی ایک ڈرامہ ہے۔ ہم پر ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اب یہ لوگ ہم پر مکمل اعتماد کرنے لگے ہیں، مگر انہوں نے یہ ظاہر نہیں کیا ہے کہ شنیگرو ایک جاسوس کی حیثیت سے ہماری ٹوہ میں لگا رہتا ہے۔ پھر میں نے بلند آواز سے کہا، ہاں سونیا، کرنل نے مجھے بیٹا بنایا ہے۔ ہم بھی ہمیشہ کی طرح ان کے اعتماد کو بحال رکھیں گے۔ ویسے کرنل کو یہ پتہ چل گیا ہے کہ ہم قانونی طور سے میاں بیوی نہیں ہیں۔ ایک رات تم مجھ سے شادی کے لیے ضد کر رہی تھی۔ تمہاری وہ آواز ریکارڈ ہو کر وہاں پہنچ گئی تھی۔ خدا کے لیے آئندہ بیوی بننے کی ضد نہ کرنا۔ سونیا برا مان گئی۔ میں خوابگاہ میں آ کر بستر پر لیٹ گیا۔ سوچ کے دوران مجھے یاد نہ رہا کہ میں سونیا کی طرف سے غیر حاضر ہو گیا ہوں۔ وہ بہت دیر تک میرے بولنے کا انتظار کرتی رہی۔ جب میں مسلسل سوچ میں گم رہا تو وہ مجھ سے بولی، فرحاد، میں اچھی طرح جانتی ہوں کہ اس وقت تم خاموشی سے میرے دماغ میں جھانک رہے ہو۔ تم میرے خیالات اور جذبات کو اچھی طرح سمجھ رہے ہو کہ میں کس طرح تمہاری شریک کے حیات بننے کے لیے تڑپ رہی ہوں، اور سب کچھ سمجھنے کے باوجود تم مجھ سے انجان بن رہے ہو۔ کاش میں بھی تمہارے جوابی خیالات کو پڑھ سکتی۔ میں نے اپنے جوابی خیالات نہیں بتائے کہ میں اسے بیوی نہیں صرف محبوبہ بنا کر رکھنا چاہتا ہوں، لیکن روبرو ہو کر کوئی نہ کوئی بات تو بنانا ہی پڑتی ہے۔ اس لیے میں نے جھوٹ بولا، میری جان، میں تمہیں اپنے جوابی خیالات بتا دیا کرتا ہوں۔ میں صرف تمہیں ایک محبوبہ کی طرح نہیں بلکہ شریک حیات سمجھ کر بھی تم سے بے انتہا محبت کرتا ہوں۔ لیکن اب تمہیں میری فطرت کو اچھی طرح سمجھ لینا چاہیے۔ اگر کوئی کچا سا دھاگا میرے اطراف باندھ دے جسے میں آسانی سے توڑ سکتا ہوں، پھر بھی میں اس کچے دھاگے کی بندش کو برداشت نہیں کروں گا، کیونکہ میری فطرت میں آزادی کا جذبہ رچا بسا ہوا ہے۔ اسی لیے میں تمہیں سمجھاتا ہوں کہ صرف محبوبہ بن کر رہو۔ اگر بیوی بننے کے خواب دیکھتی رہو گی اور ضد کرتی رہو گی تو ایک نہ ایک دن ہمارے درمیان بہت بڑی خلیج پیدا ہو جائے گی۔ وہ ایک دم سے گھبرا کر مجھ سے لپٹ گئی۔ نہیں، میں اپنے اور تمہارے درمیان ایک بہت بڑی خلیج تو کیا، ایک معمولی سی دیوار بھی پسند نہیں کروں گی۔ میں نہیں چاہتی کہ تم مجھ سے چھن جاؤ۔ نہیں فرحاد، میں اب کبھی شادی کے متعلق نہیں سوچوں گی۔ وہ بچہ مجھے کسی نہ کسی طرح مل گیا ہے۔ مجھ پر اتنا کرم کرو کہ ایک باپ بن کر اسے محبت کرتے رہو، پھر میں سمجھوں گی کہ مجھے سب کچھ مل گیا ہے۔ میں اس کے جذبات کو سمجھ رہا تھا۔ جب انسان ہوا میں اڑ نہیں سکتا تو وہ اپنے خیالات کے پر لگا کر اڑنے لگتا ہے۔ سونیا کی دیرینہ آرزو پوری نہیں ہو رہی تھی کہ وہ مجھ جیسے ایک جوان کی بیوی بنے اور ایک بچے کو جنم دے۔ اس لیے اس نے خود کو بہلانے کے لیے مجھے اپنے تن من کا ساتھی بنا لیا اور ایک لے پالک بچے کی ماں بن کر اپنی تمام دیرینہ خواہش کی تکمیل کر رہی تھی۔ وہ سوچ رہی تھی، او گاڈ، او بدھ اعظم، میں کیا کروں؟ کون سی تدبیر کروں کہ یہ دل و جان پر حکومت کرنے والا صرف میرا ہی بن کر رہ جائے؟
صرف ایک ہی قانونی راستہ ہوتا ہے کہ شادی کے بعد یہ میرے علاوہ اور کسی کا نہ بن سکے گا، مگر یہ بہت محتاط ہے۔ اس لیے اب میں دل کے قانون کی کتاب کھولوں گی اور اس سے ایسی بے مثال محبت کروں گی اور اس سے اس طرح ٹوٹ کر محبت کروں گی کہ یہ میرے بعد کسی حسین سے حسین عورت کا سپنا نہ دیکھے۔ وہ سوچ رہی تھی۔ دوسرے کمرے میں فرمان رو رہا تھا اور اپنی بناسپتی ماں کی کمی محسوس کرتے ہوئے سونیا کو مجھ سے چھین لینا چاہتا تھا۔ وہ میرے پاس سے اٹھ کر چلی گئی۔ اس وقت رات کے 8 بج رہے تھے۔ مجھے یاد آیا کہ یہ سوزوکو اور ہاروے کے ملنے کا وقت ہے۔ یہ یاد آتے ہی میں چپ چاپ سوزوکو کے دماغ میں جھانکنے لگا۔ اس وقت وہ ہاروے کے ساتھ کلب کے کسی حصے میں بیٹھی ہوئی تھی۔ ہاروے اس سے بڑی لگاوٹ کی باتیں کر رہا تھا۔ مس سوزوکو، میں تم سے مل کر ساری دنیا کو بھول گیا ہوں۔ جاپانی لڑکیاں ایک تو بے حد حسین ہوتی ہیں، دوسرے یہ کہ اپنی پیار بھری اداؤں سے دل جیت لینے کا فن جانتی ہیں، اور تم تو اتنی حسین ہو کہ میں تمہارے سامنے خود کو ہار گیا ہوں۔ سوزوکو بڑی دل لبھانے والی ادا سے شرما رہی تھی اور مسکرا رہی تھی، جیسے ہاروے کی محبت بھری باتوں سے سحر زدہ ہو رہی ہو، مگر وہ دل ہی دل میں کہہ رہی تھی، الو کا پٹھا مجھے موم کی گڑیا سمجھ رہا ہے، میں اس کی باتوں کی گرمی سے پگھل جاؤں گی۔ یہ کمبخت اب یہ نہیں سمجھ رہا کہ میری محبت اسے جیل کی کسی تاریک کوٹری میں لے جائے گی۔ اسی وقت ہاروے اپنے مطلب کی بات کرنے لگا۔ مجھے تمہارے جاپان سے محبت ہو گئی ہے۔ مجھے یہاں کے لوگوں کا رہن سہن اور یہاں کے گھریلو کھانے بہت پسند ہیں۔ یہاں کا رہن سہن تو میں دیکھ رہا ہوں، مگر یہاں کے گھریلو کھانوں کے متعلق صرف کتابوں میں پڑھا ہے یا پھر دوسروں سے تعریفیں سنی ہیں، مگر کسی جاپانی کے یہاں مہمان بننے کا شرف حاصل نہیں ہوا۔ اس کی باتیں سن کر سوزوکو ایک دم سے چونک گئی اور سوچ رہی تھی، کمال ہے، فرحاد تو واقعی نجومی ہے، پتہ نہیں یہ کیسا علم ہے۔ اس نے پیشن گوئی کر دی تھی کہ ہاروے ایسی باتیں کہنے والا ہے اور یہ کمبخت بالکل یہی باتیں کہہ رہا ہے۔ ہاروے نے اسے سوچ میں گم دیکھ کر پوچھا، کیا سوچ رہی ہو؟ کچھ نہیں، بس تمہاری باتیں سن رہی ہوں۔ شاید تم یہ سوچ رہی ہو کہ کہیں مجھے اپنا مہمان نہ بنانا پڑ جائے۔ نہیں، یہ تمہارا خیال ہے، ہم جاپانی مہمان نواز ہوتی ہیں۔ تم میرے گھر چلو گے تو پپا تم سے مل کر بہت خوش ہوں گے۔ کیا وہ ہماری دوستی پر اعتراض نہیں کریں گے؟ بالکل نہیں، میرے گھر والے بہت آزاد خیال ہیں۔ اگر تم ابھی چلنا پسند کرو تو میں یہاں سے ممی کو فون پر اطلاع دے دوں گی کہ میں اپنے ایک فرینڈ کو ساتھ لا رہی ہوں۔ اوہ مائی سویٹ سوزوکو، تم لوگ واقعی مہمان نواز ہو، میں ابھی تمہارے ساتھ چلوں گا۔ سوزوکو وہاں سے اٹھ کر فون کرنے چلی گئی۔ یہ تو میں جانتا ہی تھا کہ وہ کرنل سے فون پر کیا کہے گی، اس لیے میں ہاروے کی سوچ کر ٹٹولنے لگا۔ اسے اچانک ہی کامیابی نصیب ہوئی تھی، اس لیے وہ مارے خوشی کے اندر سے بہت بے چین ہو گیا۔ اب وہ سوچ رہا تھا کہ کس طرح مونیکا کو کامیابی کی اطلاع دے۔ یہ سوچتے ہی وہ اپنی جگہ سے اٹھ گیا۔ اب وہ بھی مونیکا کو فون کرنے جا رہا تھا۔ کلب میں ایک ہی فون تھا۔ جب سوزوکو فون کرنے کے بعد واپس آنے لگی تو ہاروے سے اس کا سامنا ہو گیا۔ ہاروے نے اسے اجازت چاہی کہ وہ بھی ایک ضروری فون کرنا چاہتا ہے۔ سوزوکو مسکرا کر میز کی طرف چلی گئی۔ ہاروے نے فون کے پاس آ کر ریسیور اٹھایا، پھر مونیکا کا نمبر ڈائل کرنے لگا۔ جب دونوں کے درمیان رابطہ قائم ہوا تو میں نے فوراً ہی مونیکا کے دماغ کی طرف چھلانگ لگائی۔ وہ کہہ رہی تھی، ہیلو ہاروے، اس وقت تو تمہیں سوزوکو کے ساتھ کلب میں ہی ہونا چاہیے تھا، تم کہاں ہو؟ میں کلب سے بول رہا ہوں۔ خلاف توقع فوراً ہی کامیابی حاصل ہو گئی ہے۔ سوزوکو ابھی مجھے اپنے ساتھ گھر لے جا رہی ہے۔ ویری گڈ، یہ تو کمال ہو گیا۔ اب سوزوکو کے والدین سے راہ و رسم بڑھانا تمہارا کام ہے۔ جلد بازی کی ضرورت نہیں ہے، اطمینان سے کام کرو۔ ہمارے آدمی تمہاری حفاظت کے لیے تمہارے آس پاس موجود رہیں گے، تم فکر نہ کرنا۔ ہاروے نے ریسیور رکھ دیا۔ میں بدستور مونیکا کے ذہن سے چپکا ہوا تھا۔ وہ ریسیور رکھنے کے بعد بڑی تیزی سے سوچ رہی تھی۔ کرنل کے رشتہ دار بھی پہلے سے وقت مقرر کیے بغیر اس کی رہائش گاہ میں نہیں جا سکتے، پھر سوزوکو پہلے سے وقت مقرر کیے بغیر ہاروے کو اس وقت کیسے لے جا رہی ہے؟ مجھے تو کچھ دال میں کالا نظر آ رہا ہے۔ یہ کہتے ہی وہ پھر ریسیور اٹھا کر نمبر ڈائل کرنے لگی۔ رابطہ قائم ہوتے اس نے کہا، ہیلو، میں مونیکا بول رہی ہوں، میجر سے بات کرنا چاہتی ہوں۔ یہ کہہ کر وہ انتظار کرنے لگی۔ اس کی سوچ بتا رہی تھی کہ وہ میجر یاماگوچی سے بات کرنا چاہتی ہے۔ تھوڑی دیر بعد میجر کی آواز سنائی دی، ہیلو مونی، کیا بات ہے؟ مونیکا اسے بتانے لگی کہ ہاروے اس وقت سوزوکو کے ساتھ اس کے گھر جا رہا ہے۔ کرنل نے ایک دم سے چونک کر کہا، کیا مطلب؟ سوزوکو اتنی جلدی اسے اپنے گھر لے جانے کے لیے تیار ہو گئی؟ اوہ مونی ڈارلنگ، ہمارا کھیل بگڑ رہا ہے۔ ہمارا جو آدمی ٹیکسی ڈرائیور کے روپ میں کام کر رہا تھا اسے گرفتار کر دیا گیا ہے۔ 1 گھنٹے تک اسے لاک اپ میں رکھا گیا، پھر اسے ہمارا سازشی منصوبہ اگلوانے کے لیے وہ اسے کنفیسنگ چیمبر میں لے جانے لگے۔ میں جانتا ہوں کہ وہ کتنا خطرناک چیمبر ہے۔ وہاں پہنچ کر اچھی اچھوں کی قوت ارادی خاک میں مل جاتی ہے اور وہ سارا سچ اگل دیتی ہیں۔ اسی لیے میں نے اسے چیمبر میں پہنچنے نہیں دیا۔
हमारे एक आदमी ने उसे रास्ते में ही गोली मार दी। अब उसकी तरफ से इत्मीनान हुआ है तो ये हार्वे वहां फंसने जा रहा है। मेरा ख्याल है कि वो क्लब से नहीं निकले होंगे। तुम फौरन ही उसे दोबारा कॉल करो और वहां जाने से रोक दो। ये कहकर उसने रिसीवर रख दिया। अब मैं यामागुची के ख्यालात पढ़ रहा था। वो परेशानी से सोच रहा था कि किसी तरह भी हार्वे को वहां जाने से रोकना चाहिए। अगर मोनिका उससे क्लब में राब्ता कायम नहीं कर सकेगी तो बहुत बुरा होगा। ये सोचते ही वो रिसीवर उठाकर डायलिंग करने लगा। दूसरी तरफ से राब्ता कायम होते ही उसने कहा, हेलो फिजीहारा, फौरन अपने आदमियों को लेकर निकलो, गोल्डन नाइट क्लब जाओ। सुजुको हार्वे को लेकर अपने घर जा रही है, उन्हें रास्ते में ही रोक लो। अगर मुदाखलत करने वाला ना हो और मौका मिल रहा हो तो सुजुको को उठाकर कैसल में पहुंचा दो, हरी अप। ये कहकर उसने रिसीवर रख दिया और सोचने लगा, हाँ ये मैंने सही फैसला किया है। अब सुजुको को गायब करके मुझे कर्नल को ब्लैकमेल करना होगा। ये सारी गड़बड़ उस पाकिस्तानी नौजवान की वजह से हो रही है। कर्नल उस पर बहुत ज्यादा एतमाद करने लगा है। एतमाद की बात है, वो आज दोपहर हार्वे की निगरानी के लिए होटल गया था। पता नहीं उस 2-2.5 घंटे के अंदर किस किस्म की मालूमात हासिल कर ली। वो वापस कर्नल के यहाँ पहुंचा तो टैक्सी ड्राइवर गिरफ्तार कर लिया गया। थैंक्स गॉड कि हमने उसे हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया, वरना मेरा नाम मुश्तबा अफराद की फहरिस्त में आ जाता। अब यह सुजुको अचानक ही हार्वे को अपने साथ ले जा रही है। इससे साफ जाहिर होता है कि फरहाद ने हार्वे के मुताल्लिक अहम मालूमात फराहम की हैं। वो एक सिगार निकालकर उसके आखिरी हिस्से को दांतों से काटने लगा। उसे सुलगाने के दौरान भी वो सोच रहा था, जब सुजुको गायब हो जाएगी तो कर्नल यकीनन फरहाद को ही उसकी तलाश में भेजेगा और सोनिया तो जरूर उसके साथ होगी, क्योंकि वो कुत्तिया की तरह सूंघना जानती है। सुजुको की बू पर वो हमारे पीछे दौड़ेगी। अच्छा है, इस तरह दोनों मियाँ बीवी को ट्रैप करने का मौका मिलेगा। मैं इत्मीनान से अपने बिस्तर पर लेटा हुआ उसकी सोच पढ़ रहा था। हालांकि वो इत्मीनान का वक्त नहीं था, मुझे फौरन ही मैदान अमल में आ जाना चाहिए था। इससे पहले कि वो सुजुको को अगवा करके ले जाते, मैं कर्नल के आदमियों के साथ वहां पहुंच जाता और उनके मंसूबे को नाकाम बना देता। मगर कैसे? मैं कर्नल से कैसे कहता कि मुझे सुजुको के अगवा होने का इल्म किस तरह हुआ है? अपनी टेलीपैथी की सलाहियतों को मैं किसी सूरत में भी जाहिर नहीं करना चाहता था। अपने राज को अपनी हद तक महदूद रखना दानिशमंदी है। अगर उसे टेलीपैथी का इल्म हो जाता तो वो मुझे किसी न किसी तरह ख़त्म करने की हर मुमकिन कोशिश करता। बेहतर यही था कि अभी मैं इत्मीनान से बिस्तर पर लेटा रहता। जैसा कि मेजर यामागुची सोच रहा था कि सोनिया सुजुको की बू सूंघती हुई उनके पीछे दौड़ेगी तो फिर उसके मंसूबे के मुताबिक काम होना चाहिए। अब मैं दौड़ने की बजाय सोनिया को दौड़ाऊंगा। यामागुची की सोच पड़ने के दौरान उसके दिमाग से फ़ोन की घंटी सुनाई दी। उसने रिसीवर उठाया तो मोनिका की आवाज़ सुनाई दी, मेजर आई हो बैन मिसिंग हार्वे, वो क्लब से जा चुका है। मेजर यामागुची ने नेवर माइंड कहकर रिसीवर रख दिया। मैंने उसे छोड़ दिया, फिर सोच के जरिया रेंगता हुआ सुजुको तक पहुंच गया। वहां तक पहुंचने में देर हो गई। उस वक्त तक फिजीहारा अपने मकसद में कामयाब हो चुका था। उसके आदमियों ने सुजुको को रिवॉल्वर की जद में लेकर उसे कार की पिछली सीट पर बिठा दिया और उसके खूबसूरत होंठों पर टेप लगा दिया। कार की खिड़कियों पर ऐसे कलर्ड शीशे लगे हुए थे कि जिनके आर पार बाहर का मंजर दिखाई देता था, मगर बाहर से अंदर बैठे हुए लोग नजर नहीं आते थे। फिजीहारा कार ड्राइव कर रहा था। पिछली सीट पर सुजुको और हार्वे एक जापानी के साथ बैठे हुए थे, जिसके हाथ में एक भरा हुआ रिवॉल्वर था। सुजुको के होंठ बंद थे और आंखें दहशत से फैली हुई थीं। जब आध घंटा गुजर गया तो मैंने थोड़ी देर के लिए सुजुको का साथ छोड़ दिया और कर्नल जोशुहो की खबर लेने लगा। वो बेचैनी से अपनी बेटी का इंतजार कर रहा था। बेचारा कर्नल इस बात से बेखबर था कि मेजर यामागुची उससे ज्यादा तेजी दिखा चुका है। उसी वक्त फोन की घंटी बजने लगी। कर्नल ने रिसीवर उठाया तो दूसरी तरफ से आवाज आई, हेलो कर्नल। हमारा जो आदमी सुजुको की निगरानी कर रहा था, उसकी कार में अचानक ही खराबी पैदा हो गई। उसने हमें इतला दी कि हम मिस सुजुको की कार का ताकुब करें और हम ताकुब कर रहे थे कि अचानक ही कार का टायर ब्रस्ट हो गया। किसी ने पहिए पर फायर किया था। हमने फायर करने वाले को तलाश किया, मगर पता नहीं वो कहाँ गायब हो गया। खुदा आपकी साहिबजादी को महफूज रखे। हमारा ख्याल है कि वो बखैरियत आपके पास पहुंच गई होंगी। कर्नल गुस्से से धाड़ने लगा, उन्हें लानत और मुलामत करने लगा कि उन्होंने सुजुको का ताकुब क्यों नहीं किया, मगर वो कैसे करते, उन्हें फौरी तौर पर दूसरी गाड़ी दस्तयाब न हो सकी। कर्नल तेजी से चलता हुआ अपने प्राइवेट चैम्बर में पहुंच गया। फिर ट्रांसमीटर के जरिए वसी पैमाने पर इतला पहुंचाने लगा कि सुजुको अगवा की जा रही है। शहर की जिस गाड़ी पर शुबा हो उसे फौरन रोककर चेक किया जाए। अपनी नौजवान लाडली बेटी की गुमशुदगी के बायस उस पर घबराहट तारी हो गई। अब वो संभल कर फोन पर मुझसे राब्ता कायम कर रहा था। चंद लम्हों बाद मेरे कमरे में फोन की घंटी बजने लगी। मैं मुस्कुराते हुए अपनी जगह से उठकर टेलीफोन के पास आया।
آئندہ پیش آنے والی باتیں قبل از وقت معلوم ہو جائیں تو حالات سے ایک عجیب سی دلچسپی پیدا ہو جاتی ہے۔ میں نے ٹیلی فون کا ریسیور اٹھایا تو کرنل کی آواز سنائی دی، ہیلو فرہاد، کیا تم ہو؟ جی ہاں فرمائیے، وہ فرمانے لگا۔ سزوکو کے متعلق وہی باتیں جو مجھے معلوم ہو چکی تھیں۔ اپنی بات پوری کرتے ہوئے اس نے کہا، تم فوراً اپنی گاڑی لے کر یہاں آ جاؤ، اغوا کرنے والوں کے اطراف جال پھیلا دیا گیا ہے، کہیں سے اطلاع ملتے ہی تم سزوکو کو لینے جاؤ گے۔ میں نے فوراً ہی کہا، آپ ریسیور نہ رکھیں، پہلے میری بات سن لیں۔ سزوکو کی گمشدگی نے آپ کو پریشان کر دیا ہے۔ پریشانی میں آپ یہ بات بھول گئے کہ آپ کی بیٹی بڑی آسانی سے لائی جا سکتی ہے۔ وہ کیسے؟ جلدی بتاؤ۔ میں نے کہا، سزوکو نے کلب جانے سے پہلے لباس تبدیل کیا ہوگا؟ اپنا جو لباس وہ گھر میں اتار گئی ہے اسے حفاظت سے رکھیے، سونیا اسے سونگھ کر سزوکو تک پہنچ جائے گی۔ کرنل نے خوشی سے چیختے ہوئے کہا، براوو، خدا کی قسم تم اور سونیا دونوں ہی لاجواب ہو۔ میں تو گھبراہٹ میں بھول ہی گیا، سونیا کو فوراً لے کر آؤ۔ میں ریسیور رکھ کر سونیا کے پاس آ گیا۔ وہ فرمان کو سلا چکی تھی۔ میں نے اس سے کہا، سونیا فوراً تیار ہو جاؤ، کرنل کی بیٹی سزوکو اغوا کر لی گئی ہے، تمہیں اس کی بو کے پیچھے دوڑنا ہے، فرمان کو آیا سنبھال لے گی۔ وہ الماری کھول کر کپڑے نکالتی ہوئے بولی، تم فرمان کہتے ہو، پیار سے نومی کیوں نہیں کہتے؟ اچھا بھائی، 1000 بار نومی کہا کروں گا، خدا کے لیے جلدی تیار ہو جاؤ۔ وہ کپڑے تبدیل کرنے کے لیے باتھ روم میں چلی گئی۔ کرنل کی رہائش گاہ کی طرف جاتے ہوئے میں نے کہا، میں اچھی طرح سمجھ رہا ہوں کہ سزوکو کہاں ہے۔ میں سوچ کے ذریعے تمہیں گائیڈ کرتا رہوں گا، تم بآسانی وہاں پہنچ جاؤ گی۔ سارا کام میں کروں گا اور کریڈٹ تمہیں ملے گا۔ جی نہیں، میں تمہاری محتاج نہیں ہوں، تم مجھے گائیڈ نہیں کرو گے تب بھی میں سزوکو تک پہنچ جاؤں گی، مجھے اپنی صلاحیت پر بھروسہ ہے۔ اچھا، میں نے چیلنج کے انداز میں کہا، شرط لگاؤ گی؟ ہو جائے شرط، بولو کیا ہارو گے؟ سونیا، میں نے ہارنا نہیں سیکھا۔ اچھا، تو اس کا مطلب ہے کہ تم ٹیلی پیتھی کے ذریعہ مجھے راستے سے بھٹکا دو گے؟ دیکھو، یہ بدماشی نہیں چلے گی۔ ارے ساری بدماشیاں تو تم سے ہو چکی ہیں، اس بار اپنے نومی کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ تمہیں ٹیلی پیتھی کے ذریعے نہیں بھٹکاؤں گا۔ میں نے فرمان کو اپنا بیٹا نومی کہا تھا، اس لیے وہ خوش ہو کر مجھ سے لپٹ گئی۔ ہاؤ سویٹ یو آر، تم نے نومی کو بیٹا کہہ کر مجھے سارے جہان کی خوشیاں دے دی ہیں۔ اب میں تم پر ضرور اعتماد کروں گی کہ تم سوچ کے ذریعہ مجھے مس گائیڈ نہیں کرو گے۔ ہاں، مگر شرط کیا ہوگی یہ طے کر لو۔ دیکھو، اگر میں جیت جاؤں گی اور سزوکو کو اپنی صلاحیت کے بل پر واپس لے آؤں گی تو تم روزانہ 1 گھنٹہ نومی کو اپنی گود میں کھلایا کرو گے۔ اچھی بات ہے۔ اگر تم ہار جاؤ گی تو آئندہ کبھی شادی کا لفظ زبان پر نہیں لاؤ گی۔ وہ پریشان ہو کر میرا منہ تکنے لگی۔ میں ایک عورت کی سب سے بڑی خوشی ایک بازی میں جیت لینا چاہتا تھا۔ وہ چند لمحے سوچ کر بڑے عزم کے ساتھ بولی، تم سمجھتے کیا ہو؟ تمہاری طرح میں نے بھی ہارنا نہیں سیکھا۔ میں جیتنے کے لیے جان کی بازی لگا دوں گی، سزوکو میرے ہاتھوں میں آئے گی۔ وہ جو کہتے ہیں کسی کی جان گئی آپ کی ادا ٹھہری، تو وہی حال ہمارا تھا۔ وہاں سزوکو کی جان پر بنی ہوئی تھی اور یہاں ہم شرطیں لگا رہے تھے۔ ویسے یہ میں بتاتا چلوں کہ میجر یاماگوچی میرا ٹارگٹ تھا اور میں اسی میجر کے پیچھے کام کرنے والی تنظیم تک پہنچنا چاہتا تھا۔ ہم کرنل کی رہائش گاہ پر پہنچے تو اس بار ہماری تلاشی نہیں لی گئی، ہمیں فوراً ہی کرنل کے پاس پہنچا دیا گیا۔ وہ اپنی بیٹی کا لباس لیے ڈرائنگ روم میں بیٹھا ہوا تھا۔ سونیا کو دیکھتے ہی فوراً اس کی جانب لباس بڑھاتے ہوئے بولا، سونیا تم بھی میری بیٹی ہو، فار گاڈ سیک اپنی بہن سزوکو کو فوراً ٹریس آؤٹ کرو۔ میں نے ابھی تک اس کی ماں کو اس کی گمشدگی کی خبر نہیں دی، اسے معلوم ہوگا تو وہ بیٹی کے لیے رو رو کر برا حال کر لے گی۔ سونیا اس کے لباس کو سونگھنے لگی۔ سامنے میز پر 2 ریوالور، 2 پاکٹ سائز ٹرانسمیٹر اور کارتوس کی پیٹیاں رکھی ہوئی تھیں۔ کرنل نے مجھ سے کہا، تمہیں اور سونیا کو ان چیزوں کی ضرورت ہے، انہیں رکھ لو اور ٹرانسمیٹر کے ذریعہ ایک ایک پل کی خبر پہنچاتے رہو۔ میرا اور سونیا کا ایک ساتھ جانا مناسب نہیں ہے۔ آپ کے محکمے میں جو آپ کے دشمن ہیں وہ سونیا کی صلاحیت کو اچھی طرح سمجھتے ہیں۔ وہ یقیناً پہلے سے جانتے ہوں گے کہ سزوکو تک پہنچنے کے لیے سونیا سے کام لیا جائے گا، لہٰذا وہ سونیا کو گھیرنے یا اسے نقصان پہنچانے کی ہر ممکن کوشش کریں گے۔ اگر آپ مناسب سمجھیں تو سونیا کو اپنے چند فوجی جوانوں کے ساتھ روانہ کر دیں، میں اپنی کار میں ان سے کچھ فاصلے پر رہوں گا۔ سونیا نے کہا، مجھے سزوکو کی بو مل رہی ہے، آپ فوراً اپنے آدمیوں کو میرے ساتھ کر دیں۔ کرنل سب کچھ بھول کر ہمارے ساتھ تیزی سے چلتا ہوا باہر آیا۔ اس کے حکم پر فوراً ہی ایک جیپ کار گیراج سے نکالی گئی۔ سونیا اس میں 4 مسلح نوجوانوں کے ساتھ بیٹھ کر روانہ ہو گئی۔ میں نے ابھی اپنی کار ان کے پیچھے لگا دی۔ کچھ دور جانے کے بعد میں سزوکو کے دماغ میں جھانکنے لگا۔ اس وقت وہ ایک بند کمرے میں ایک سہ طرفہ آئینے کے سامنے بیٹھی ہوئی تھی۔ ایک شخص اس کے بائیں طرف ریوالور لیے کھڑا تھا، دوسرا شخص اس کے چہرے پر ماسک چڑھانے کے بعد میک اپ کا آخری ٹچ دے رہا تھا۔ پھر وہ ایک وگ کے ذریعہ اس کا ہیئر سٹائل بدلنے لگا۔ اب سزوکو خود کو نہیں پہچان رہی تھی، اس کا چہرہ بالکل بدل گیا تھا۔
मेक अप और गेटअप से चेहरा बदल सकता है, दिमाग और उसकी सोच नहीं बदल सकती। मैंने उसकी सोच में कहा, मैं कहाँ हूँ, ये कौन सी जगह है? उसकी सोच ने कहा, पता नहीं ये लोग मुझे कहाँ ले आए हैं। यहाँ पहुँचने से पहले इन शैतानों ने मेरी आंखों पर पट्टी बांधी थी, फिर इस कमरे में लाकर पट्टी खोल दी। सोनिया बाजी ले जा रही थी। सुजुको का चेहरा बदल गया था, मगर उसके बदन की मखसूस बू वही थी, जिसकी कशिश पर सोनिया तेजी से आगे बढ़ती जा रही थी। क्या वो जीत जाएगी? क्या मैं हार जाऊंगा? अपनी शिकस्त कौन पसंद करता है? मैं सोनिया के दिमाग में झांक कर देखने लगा। वो जिस गाड़ी में बैठी हुई थी उसके ड्राइवर को हदायत दे रही थी। कभी दाएं बाएं मुड़ने को कहती, कभी सीधे रास्ते पर चलने का मशवरा देती। फिर उसने ट्रांसमीटर के जरिए कर्नल को बताया कि वो सुजुको के करीब पहुंचती जा रही है। एक 6 मंजिला इमारत के करीब पहुंचकर सोनिया ने गाड़ी रोकने के लिए कहा, यानी वो मंजिल के करीब पहुंच गई। सुजुको इस इमारत के किसी कमरे से बरामद की जा सकती थी। मैंने सुजुको के दिमाग में पहुंचकर देखा। अब वो सह तरफ आईने के सामने खड़ी हुई थी। मेकअप मैन उसके अतराफ घूमकर जायजा ले रहा था। फिर उसने मुतमईन होकर कहा, एकदम परफेक्ट, अब तो तुम्हारा बाप भी तुम्हें नहीं पहचान सकेगा। ये कहकर उसने सिंगार मेज पर से शैनल की बोतल उठाई, फिर सुजुको के लिबास पर खुशबू स्प्रे करने लगा। दूसरी तरफ सोनिया एकदम ठिठक कर खड़ी हो गई। सुजुको के बदन की बू शैनल की खुशबू में गुम हो गई। अब पता नहीं चल रहा था कि सुजुको किस सिमत पाई जा सकती है और सोनिया जीती हुई बाजी हारने वाली थी। मगर वो मुठियां भींचकर सोच रही थी, नहीं, मैं हारना नहीं जानती, शिकस्त फरहाद की होगी। सोनिया 6 मंजिला इमारत के अंदर जीने के निचले सिरे पर खड़ी हुई थी। वहां तक वो बड़ी कामयाबी से सुजुको की बू सूंघती हुई पहुंच गई। यकीनन इस इमारत के किसी कमरे में सुजुको मौजूद थी, लेकिन जीने तक पहुंचते ही सुजुको शैनल की खुशबू में नहा गई और उसके बदन की वह मखसूस बू गुम हो गई जो सोनिया को खींचकर इस तरफ ला रही थी। सोनिया थोड़ी देर तक वहां खड़ी परेशानी से सोचती रही। एक फौजी नौजवान ने उससे पूछा, क्या बात है मादाम, क्या आप गलत जगह पर आ गई हैं? नहीं, सुजुको इस इमारत में कहीं मौजूद है, मगर दुश्मन बहुत ज्यादा चालाक है। उन्होंने उसे किसी दूसरी किस्म की बू में छुपा दिया है। मैं ठीक उस जगह नहीं पहुंच सकती जहां वो मौजूद है। दूसरे फौजी नौजवान ने लिफ्ट की जानिब देखते हुए कहा, कोई बात नहीं, हम पूरी इमारत की तलाशी लेंगे। आप 2 आदमियों के साथ जीने के जरिए ऊपर जाएं और हम लिफ्ट के जरिए जा रही हैं। हम यहाँ की हर मंजिल को चेक करते हुए ऊपर पहुंच जाएंगे। मैंने इमारत से जरा दूर पहुंचकर गाड़ी रोक दी थी और स्टीयरिंग सीट पर बैठा चुपचाप दिमाग की स्क्रीन पर सोनिया और सुजुको का तमाशा देख रहा था। ऐसे मौके पर मैंने उसके दिमाग पर दस्तक देते हुए कहा, सोनिया डार्लिंग, मान जाओ, इस वक्त तुम्हें मेरी जरूरत है। हार मान जाओ वरना सुजुको हाथ से निकल जाएगी। वो दोनों फौजी जवानों के साथ जीने पर चढ़ती हुई सोच के जरिए बोली, मैं हार नहीं मानूंगी, तुम मुझे नर्वस ना करो। मैं देखूंगी कि वो लोग कब तक सुजुको को छुपा कर रखती हैं। हर इंसान के जिस्म की बू उसकी आखिरी सांस तक उसके साथ रहती है। बाकी खुशबुएं आनी जानी हैं। सुजुको जिस खुशबू में छुपी हुई है वो थोड़ी देर बाद खत्म हो जाएगी, फिर मैं वहां तक पहुंच जाऊंगी। वो आगे बढ़ती हुई उस इमारत की पहली मंजिल पर पहुंच गई। मैंने उसे उसके हाल पर छोड़ दिया, फिर सुजुको की तरफ तवज्जो देने लगा। पता नहीं वो इमारत की किस मंजिल पर थी। अब उसके पास फिजीहारा खड़ा हुआ था। उसके दोनों हाथ कोट की जेबों के अंदर थे और वह सुजुको से कह रहा था, देखो, मेरी दाएं जेब में पिस्तौल है, मैं तुम्हारे बाएं तरफ तुम्हारे साथ साथ चलता रहूंगा। अगर तुम जिंदा रहना चाहती हो तो इस इमारत से बाहर निकलते वक्त शोर न मचाना और ना ही किसी को इशारतन अपनी जानिब मुतवज्जा करने की कोशिश करना। यह हुस्न, ये जवानी और ये जिंदगी बहुत कीमती है, इसकी कदर करो और चुपचाप चलती रहो। वो दोनों उस कमरे से निकलकर कॉरिडोर में आ गए और शाना बशाना चलते हुए लिफ्ट की तरफ जाने लगे। लिफ्ट के सामने पहुंचकर सुजुको ने दरवाजे पर नजर की तो उसके जरिया मुझे पता चला कि वो 3री मंजिल पर है। लिफ्ट के 2 दरवाजे थे। एक लिफ्ट से नीचे के लोग ऊपर आ रहे थे और दूसरी लिफ्ट से ऊपर के लोग नीचे जा रहे थे। दोनों लिफ्टें बैक वक्त आकर 3री मंजिल पर रुकी। दोनों के दरवाजे बैक वक्त खुले। नीचे से आने वाले 2 फौजी लिफ्ट से बाहर आए। उन्हें देखते ही सुजुको की आंखों में उम्मीद की चमक पैदा हुई। वो एकदम से उड़कर उनकी पनाह में पहुंच जाना चाहती थी। उसी वक्त फिजीहारा की दाएं जेब सुजुको की बाईं पसली पर आई। वह पिस्तौल की नाल महसूस कर रही थी और फिजीहारा की चुपती हुई सरगोशी सुन रही थी। मेरी उंगली पर ट्रैगर है और गोली चलने ही वाली है। बेहतर है कि इससे पहले तुम लिफ्ट के अंदर चलो। इतनी सी देर में वो दोनों फौजी उस पर एक सरसरी सी नजर डालते हुए गुजर गए। वो उसे किसी दूसरी लड़की के मेकअप में कभी भी नहीं पहचान सकते थे। वो डूबते हुए दिल के साथ लिफ्ट के अंदर चली गई। लिफ्ट का दरवाजा बंद हो गया। दरवाजे पर लिखे हुए नंबर बता रहे थे कि अब वो नीचे जा रही है। सोनिया सीढ़ी चढ़ती हुई ऊपर पहुंच गई। मैंने उसे पहले ही समझा दिया था कि वो भटक जाएगी।
वैसे बड़े से बड़े सुराग रसा भी मुजरिमों के ताक़ुब में भटकती हैं। चूहे बिल्ली के इस खेल में सस्पेंस रहे तो दिलचस्पी बढ़ती ही जाती है। मैं भी बड़ी दिलचस्पी से उस वक्त का इंतजार कर रहा था कि देखूं सोनिया कब अपनी सलाहियत के बल पर सुजुको तक पहुंचती है। ये इंतजार इसलिए भी था कि मैं खुद इस खुफिया तंजीम तक पहुंचना चाहता था जो मेजर यामागुची को अपने मुफाद की खातिर सीक्रेट सर्विस का चीफ बनाना चाहती थी। अगर हमारा मकसद सिर्फ सुजुको की वापसी होता तो अब तक फिजीहारा की गर्दन मेरे हाथों में होती। अब वो सुजुको को लेकर इमारत के बाहर आ गया था। मैं दूर अपनी कार में बैठा हुआ उन्हें देख रहा था। सुजुको का बदला हुआ मेकअप और गेटअप ऐसा था कि मैं भी उसे चेहरे से पहचान नहीं सकता था। लेकिन चलते फिरते वक्त इंसान का दिमाग समझता रहता है कि वो कहाँ कहाँ से गुजर रहा है। सुजुको के दिमाग ने भी जब ये कहा कि वो इमारत से बाहर आ रही है, तब मैंने एक नौजवान लड़की को एक जापानी के साथ बाहर निकलते देखा। वो दोनों फुटपाथ पर चल रहे थे। सड़क के किनारे दूर तक कारें खड़ी हुई थीं। वो एक कार के करीब पहुंचकर रुक गए। मुझे उनके करीब जाने की जरूरत नहीं थी। मैं जहां था वहीं से उन्हें देख सकता था और सुन सकता था। फिजीहारा सुजुको को देखकर हुक्म दे रहा था, चलो पिछला दरवाजा खोलकर बैठ जाओ। वो हुक्म की तामील के लिए मजबूर थी। चूंकि मरने से डरती थी इसलिए दरवाजा खोलकर पिछली सीट पर बैठ गई। फिजीहारा भी उसके पास आकर बैठ गया। जब कार आगे बढ़ गई तब मैंने अपनी कार को आगे बढ़ाते हुए थोड़ी देर के लिए उनसे राब्ता खत्म कर दिया और सोनिया का हाल मालूम करने लगा। चूंकि तीसरी मंजिल से शैनल की जोरदार खुशबू गुजर चुकी थी इसलिए सोनिया अब फिर सुजुको की बू महसूस कर रही थी। उसने कॉरिडोर की तरफ बढ़ते हुए मुसल्ला नौजवान से कहा, जल्दी आओ, मैंने उसे फिर ढूंढ लिया है। वो तेजी से चलती हुई कॉरिडोर के आखिरी सिरे पर एक दरवाजे के सामने पहुंचकर रुक गई। फिर उसने आहिस्तगी से कहा, सुजुको इस कमरे में है, जरा एहतियात से जाओ। वो सब दरवाजे के आसपास दीवार से लगकर खड़े हो गए। एक ने रिवॉल्वर निकालकर दरवाजे पर दस्तक दी। दस्तक देते ही दरवाजा खुद ब खुद खुलता चला गया। अंदर कोई नहीं था, कमरा बिल्कुल खाली था। एक ने कमरे में दाखिल होते हुए कहा, यहां तो कोई नहीं है। मादाम, आप हमें ख्वामखा भटका रही हैं। सोनिया बदस्तूर सूंघती हुई और आगे बढ़ती हुई बाथरूम का दरवाजा खोलकर अंदर चली गई। वहां सुजुको का वो लिबास रखा हुआ था जिसे वो उतार कर गई थी। उसके चेहरे के साथ साथ उसके लिबास को भी बदल दिया गया था। सोनिया लिबास उठाकर बाथरूम से बाहर आई और फौजी नौजवान से बोली, अभी तुमने कहा था कि मैं तुम लोगों को भटका रही हूं। ये देखो, ये सुजुको का लिबास है। अगर इसे तुम नहीं पहचानते तो कर्नल से जाकर पूछो। ये कहकर उसने गुस्से से उस लिबास को फौजी नौजवान के मुंह पर फेंक दिया। फिर उसी तरह बिगड़ती हुई बोली, तुम जैसे लोग मेरी सलाहियत को चैलेंज नहीं कर सकते। वो लोग सुजुको को यहाँ लाए थे और अभी यहाँ से ले गए हैं। सोनिया गुस्से से उनसे कह रही थी कि वो लोग उसकी सलाहियत को चैलेंज नहीं कर सकते। दरअसल चैलेंज तो मैंने किया था और वो गुस्सा उन पर उतार रही थी। वो लोग कमरे की एक एक चीज को उठाकर देखने लगे। मेकअप का सामान और सर के बालों के कुछ टुकड़े ये जाहिर कर रहे थे कि सुजुको ने मेकअप किया है या फिर जबरन उसका गेटअप तब्दील किया गया है ताकि ताक़ुब करने वाले उसे पहचान ना सकें। सोनिया ट्रांसमीटर ऑन करके कर्नल से बातें कर रही थी। उसने अब तक की रिपोर्ट्स पेश करने के बाद कहा, जनाब, दुश्मनों को ये इल्म है कि मैं अपनी सलाहियतों के बल पर उनका पीछा कर रही हूँ, इसलिए वो सुजुको को किसी खुशबू में छुपाकर मेरा रास्ता काट रही हैं। लेकिन मैं बेबस और मजबूर नहीं हूँ। वो खुशबू खत्म होते ही मैं फिर सुजुको की भूख को पालूंगी। उनकी बातें खत्म होते ही मैंने ट्रांसमीटर से राब्ता कायम किया। जनाब, मैं सोनिया के पीछे चलता हुआ एक इमारत के सामने पहुंच गया हूँ। सोनिया इमारत के अंदर गई थी मगर अब तक वापस नहीं आई। अगर आप हुक्म दें तो मैं भी इमारत के अंदर जाऊं? ओवर। नहीं फरहाद, तुम वहीं ठहरो। अगर कोई भी किसी लड़की को उस इमारत से लेकर बाहर निकले तो तुम उन्हें फौरन चेक करो। सोनिया की रिपोर्ट है कि सुजुको का गेटअप बदल दिया गया है। मैंने जवाबन कर्नल को बताया कि अभी मैंने एक लड़की को एक आदमी के साथ इमारत से बाहर निकलते देखा है। फिर वो दोनों एक कार में बैठकर जुनूब की तरफ गई हैं। मैंने शुबा जाहिर किया तो कर्नल ने फौरन ही उनका पीछा करने को कहा। मैं यही चाहता था क्योंकि मैं पहले ही उनके ताक़ुब में लगा हुआ था। कर्नल ने मुझसे उनकी गाड़ी का रंग पूछा था। वो सुजुको को ब्लू रंग की सेडान में ले गए थे, लेकिन मैंने कर्नल को सफ़ेद रंग की टोयोटा बताया क्योंकि मैं सुजुको को वहां जरूर पहचानना चाहता था जहां मेजर यामागुची के हुक्म से फिजीहारा उसे ले जा रहा था।